كتاب المكاتب وإذا كاتب المولى عبده أو أمته على مال شرطه عليه وقبل العبد ذلك العقد صار مكاتبا ويجوز أن يشترط المال حالا ويجوز مؤجلا ومنجما ويجوز كتابة العبد الصغير إذا كان يعقل الشراء والبيع. مکاتب بھائی، مکاتب وہ غلام کہ جس کے ساتھ آقا عقد کتابت کر لے، اور عقد کتابت کسے کہتے ہیں؟ یہ آپ کے حاشیے میں تعریف دی ہوئی ہے، الکتابۃ تحریر المملوک یدن فی الحال و رقبۃ فی المآل. کتابت کسے کہتے ہیں؟ بھائی دیکھیے، مکاتب وہ غلام ہے جسے آقا نے کہہ دیا کہ اگر تم اتنا مال لے آؤ تو تم آزاد ہو، اور غلام نے اسے قبول کر لیا، تو ان دونوں کے درمیان یہ جو عقد ہوا یہ عقد کتابت کہلاتا ہے، اور یہ غلام اب مکاتب بن گیا. بھائی اور میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ مکاتب جو ہے وہ آزاد آدمی کی طرح ہوتا ہے، اسے تصرفات کی اجازت ہوتی ہے، وہ جائے گا پیسے کمائے گا اور لا کر پیسے آقا کو ادا کر کے اپنے آپ کو آزاد کروائے گا. بھائی اب آقا اس سے خدمت نہیں لے سکتا بھائی، بلکہ اب یہ کیا کرے گا؟ پیسے کمائے گا اور اپنے آپ کو آزاد کروائے گا. اگر باندی ہے تو آقا اس کے ساتھ صحبت نہیں کر سکتا. تو دیکھو یہ غلام جو ہے یہ مکاتب ہے، اور کس کی طرح ہے؟ یہ آزاد آدمی کی طرح. تو اب یہ اس پر آقا کا قبضہ نہ رہا، یہ آقا کے قبضے سے نکل گیا. البتہ ہے اب بھی اسی کا مملوک، لیکن قبضہ اس کا نہیں ہے. تو قبضہ فی الحال ختم ہوا، اور اس کی ذات باعتبار انجام کے آزاد ہوگی. ملک کب ختم ہوگی؟ جب وہ ادائیگی کر دے گا. مملوک ہے، غلام ابھی بھی ہے آقا کا، لیکن قبضہ نہیں، آقا اس سے خدمت وغیرہ نہیں لے سکتا. تو کتابت وہ عقد ہے جس کے اندر مملوک سے قبضہ فی الحال ختم ہو جاتا ہے، آقا اس سے خدمت نہیں لے سکتا، اور ملکیت جو ہے اس سے کب ختم ہوگی؟ باعتبار انجام کے، کہ بالآخر جب وہ ساری ادائیگی کر دے گا تو اب اس پر سے ملکیت بھی ختم ہوئی، اب مملوک نہ رہے گا. جب ساری ادائیگی کر دے گا کیا ہو جائے گا؟ آزاد. تو یہی بات بیان کر رہے ہیں، کہتے ہیں الکتابت تحریر المملوک یدن فی الحال، کتابت وہ مملوک کو آزاد کرنا ہے یدن باعتبار قبضے کے، فی الحال قبضے کے اعتبار سے یہ فی الحال ہی آزاد ہے. ورقبتن فی المآل، رقبہ اور ذات کے اعتبار سے، فی المآل انجام کار کے اعتبار سے، مآل کہتے ہیں انجام کو بھائی. تو قبضے کے اعتبار سے یہ فی الحال آزاد ہوا، آقا کا قبضہ نہیں، اس سے خدمت نہیں لے سکتا. اور ذات کے اعتبار سے کب آزاد ہوگا؟ انجام کے اعتبار سے دیکھا جائے تو آزاد ہوگا بھائی، جب وہ کیا کر دے گا؟ سارا بدل کتابت ادا کر دے گا. تو یہ اگر، لیکن اگر یہ اپنے آپ کو عاجز قرار دے دیتا ہے، مثلا اسے آقا نے کہا تھا بھائی 5 لاکھ روپے 2 سال کے اندر کما کر لاؤ گے، یہ غلام گیا محنت شروع کر دی، لیکن 2-4, 6 مہینے 8 مہینے 10 مہینے گزرے یا سال گزرا، بھائی کچھ بھی نہیں جمع ہوا، اسے اندازہ ہو گیا کہ نہیں بھائی میں تو اتنا مال کبھی بھی جمع نہیں کر سکتا، اس نے آقا کو آ کر کہہ دیے کہ میں عاجز آ گیا ہوں، اتنے پیسے میں جمع نہیں کر سکتا،
تو آقا اور یہ رضامند ہوئے، عقد کتابت مولانا خود بخود ختم ہو جائے گا، اب یہ پھر عام غلام کی طرح بن گیا، اور اب پھر اس سے آقا کیا کر سکتا ہے؟ خدمت وغیرہ لے سکتا ہے۔ تو یہ اصطلاحی تعریف تھی مولانا، کہتے ہیں الکتابۃ تحریر المملوکی، حاشیے پر نظر ہے آپ کی بھائی، الکتابۃ تحریر المملوکی یدن فی الحال، کتابت جو ہے وہ آزاد کرنا ہے اپنے مملوک کو، یدن باعتبار قبضے کے، فی الحال، ورقبتن فی المآل، اور ذات کے اعتبار سے انجام کار میں، وہذا فی الشرع، کہتے ہیں یہ شریعت میں ہے، یعنی یہ شرعی تعریف ہے، وفی اللغت، اور لغت کے اندر یعنی عربی زبان کے اندر، مدار هذا اللفظ علی الجمع، اس لفظ کا مدار جمع پر ہے، یعنی اس کے معنی جمع کرنے کے ہیں، جمع کا معنی اس میں پایا جاتا ہے، اسی سے کتاب کو بھی کتاب کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ اس کے اندر بھی جمع کرنے والا معنی ہے، مختلف مضامین اس میں جمع کے ہوتے ہیں، اسی لیے کتاب کو کتاب کہتے ہیں بھائی۔ کہتے ہیں وَإِذَا كَاتَبَ الْمَوْلَى عَبْدَهُ أَوْ أَمَتَهُ عَلَى مَالٍ شَرَطَهُ عَلَيْهِ وَقَبِلَ الْعَبْدُ ذَلِكَ الْعَقْدَ سَارَ مُكَاتَبًا، اور جب مکاتب بنایا آقا نے اپنے غلام کو، او امتہو یا اپنی باندی کو، عَلَى مَالٍ، مال نکرہ آیا، نکرہ کے بعد شَرَطَ فیل آیا، میں نے آپ کو بتایا نکرہ کے بعد فیل آئے تو وہ عموماً اس کے لیے کیا بنے گا؟ صفت بنے گا، اور موصوف صفت کا ترجمہ کرتے ہوئے کیا کرتے ہیں؟ موصوف سے پہلے ایسا کا لفظ لاتے ہیں۔ تو مکاتب بنایا آقا نے اپنے غلام کو یا اپنی باندی کو، علی مال، ایسے مال پر، شرطہ علیہ، جس کی شرط لگائی ہے آقا نے اس پر، کہ اس مال کی شرط لگائی آقا نے اس پر، وقبل العبد ذلک العقد، اور غلام نے بھی قبول کر لیا اس عقد کو، سارا مکاتب، تو وہ کیا بن جائے گا؟ مکاتب بن جائے گا۔ تو غلام کا قبول کرنا بھی ضروری ہوا، سمجھ میں آئے؟ کیونکہ غلام نے پیسے ادا کرنے ہیں، تو گویا اپنے اوپر وہ ایک دین کو لازم کر رہا ہے، تو ضروری ہے کہ وہ اس کو کیا کرے؟ قبول بھی کرے گا، تو پھر اس پر یہ لازم ہوگا، ویسے تو بغیر قبول کیے اس پر دین لازم نہیں بنے، تو سارا مکاتبن، تو وہ مکاتب ہو جائے گا۔ وَيَجُوزُ أَن يَشْتَرِطَ الْمَالَ، یوں پڑھ لیں یا مجھول پڑھ لیں، وَيَجُوزُ أَن يُشْتَرَطَ الْمَالُ حَالًا وَيَجُوزُ مُؤَجَّلًا وَمُنَجَّمًا، اگر معروف پڑھیں، وَيَجُوزُ، اور جائز ہے، اَن يَشْتَرِطَ الْمَالَ، کے شرط لگائے آقا مال کی، حالاً فی الحال، فوری ادائیگی، اور اگر مجھول پڑھیں، وَيَجُوزُ أَن يُشْتَرَطَ الْمَالُ، اور جائز ہے کہ شرط لگائی جائے مال کی، حالاً فی الحال، یعنی آقا کہے اب بھی مجھے پیسے لا کر دو اتنے تو تم آزاد ہو، سمجھ میں آیا؟ فی الحال۔ آپ کہیں گے ابھی کہاں سے لا کر دے گا؟ بھائی ممکن ہے کسی سے قرض لے لے، سمجھ میں آیا؟ کسی سے قرض لے لے، کوئی سے ہبا کر دے، کوئی سے صدقہ اس پہ کر دے، یا کچھ کر دے، کوئی سور، سمجھ؟ تو جائز ہے، یشترط المال حالاً، جائز ہے کہ شرط لگائی جائے مال کی، حالاً فی الحال، یعنی فوری ادائیگی کی۔ ویجوز مؤجلاً، اور یہ بھی جائز ہے کہ اجل کے ساتھ ہو، یعنی مدت کے ساتھ ہو، مثلا میں نے مثال ذکر کی، آقا نے کہا 2 سال میں 5 لاکھ روپے لے آؤ، دیکھو اب اجل ہے، مدت ہے بیچ میں بھائی۔ وہ منجمن، اور منجم کا معنی ہے تھوڑا تھوڑا، یعنی قسط وار، اور جائز ہے قسط وار بھی، مال کی شرط لگائی جائے قسط وار، یہ بھی جائز ہے۔ مثلا آقا نے اسے کہا بھائی کہ تم 1 سال تک ہر مہینے مجھے 100 درہم ادا کرو گے تو تم کیا ہو؟ آزاد ہو۔ غلام نے کہا مجھے قبول ہے، تو یہ غلام اب مکاتب بن گیا، اور ہر مہینے کتنی ادائیگی ضروری ہے اس پر؟ 100 درہم کی، اور 12 مہینے تک جب یہ ادائیگی کر، ادائیگی یہ 12 مہینے تک کر دے گا تو یہ آزاد ہو جائے گا۔
تو تینوں صورتیں صحیح ہیں مولانا. فی الحال مال کی شرط لگانا یہ بھی صحیح کہ فی الحال لاؤ, مدت کے ساتھ متعین کرے, دو سال کے اندر اندر کیا کرو دو سال تک دے دو, اور قسط وار بھی صحیح ہے. ویجوز کتابۃ العبد الصغیر اذا کان یعقل الشراء والبیع, اور جائز ہے نابالغ غلام کی کتابت بھی, اذا کان یعقل الشراء والبیع, جب وہ سمجھتا ہو بیع و شراء کو, خرید و فروخت کو سمجھنے والا ہو, ہے نابالغ لیکن اتنا سمجھدار ہے کہ بیع و شراء کو سمجھتا ہے, اس کے ساتھ عقد کتابت بھی صحیح ہے بھائی. یرحمک اللہ. وَإِذَا صَحَّتِ الْكِتَابَةُ خَرَجَ الْمُكَاتَبُ عَنْ يَدِ الْمَوْلَى, اور جب صحیح ہو جائے کتابت یعنی منعقد ہو جائے عقد کتابت صحیح طرح, خَرَجَ الْمُكَاتَبُ عَنْ يَدِ الْمَوْلَى, تو نکل گیا مکاتب آقا کے قبضے سے, وَلَمْ يَخْرُجْ مِنْ مِلْكِهِ, اور اس کی ملکیت سے نہیں نکلا, ہے اب بھی اس کا غلام لیکن قبضہ ختم, اب آقا اس سے خدمت نہیں لے سکتا. فیجوز, ہاں بھائی اب یہاں سے یہ بتلا رہے ہیں کون کون سے کام اب مکاتب کے لیے جائز ہیں, کیا کیا وہ کر سکتا ہے, کون سے تصرفات کر سکتا ہے اور کون سے تصرفات نہیں کر سکتا. یاد رکھیے مکاتب نے پیسے لا کر اپنے آپ کو آزاد کروانا ہے, لہذا وہ تمام عقد جن میں اس کو مالی فائدہ ہوتا ہے وہ جائز ہوں گے, جن کے ذریعے وہ مقصود تک پہنچ سکے, پیسے اکٹھے کر سکے, آقا کو ادا کر سکے, باقی تصرفات کی اسے اجازت نہیں ہوگی. دیکھیے بیان کرتے جائیں گے آگے کن کن چیزوں کی اجازت ہے اور کن کی نہیں. کہتے ہیں فَيَجُوزُ لَهُ الْبَيْعُ وَالشِّرَاءُ وَالسَّفَرُ, اور جائز ہے مکاتب کے لیے بیچنا بھی اور خریدنا بھی اور سفر کرنا بھی. بھائی خرید و فروخت تو ضروری ہے, تجارت کرے گا, کچھ چیزیں خریدے گا پھر ان کو بیچے گا پیسے کمائے گا, یہ مقصود تک پہنچنے کا ذریعہ ہے. سفر کی بھی اسے اجازت ہے, اس لیے کہ تجارت میں بعض اوقات سفر کی بھی ضرورت پڑتی ہے, ایک جگہ سے دوسری جگہ جانا پڑتا ہے بھائی کوئی چیز لینے یا بیچنے, اس کی بھی اجازت ہے. ولا یجوز له التزوج, اور جائز نہیں ہے اس کے لیے نکاح کرنا. ہاں نکاح کرنا شادی کرنا اس کی اجازت نہیں ہوگی کیونکہ یہ مقصود تک پہنچنے کا ذریعہ, بلکہ نکاح کرے گا پھر تو وہ عورت کے بیوی بچوں کے نان نفقے کے خرچے اور مہر وغیرہ کی ادائیگی کے چکر میں پڑے گا, پھر مقصود تک پہنچنا اور مشکل ہو جائے گا, لہذا اسے نکاح کی اجازت نہیں ہے. الا ان یأذن له المولى, مگر یہ کہ اسے آقا اجازت دے دے, آقا نے خود اجازت دے دی بھائی تو مانع تو تھا آقا کے حق کی وجہ سے, آقا نے وہ مانع دور کر دیا, خود اجازت دے دی تو اب کیا کر سکتا ہے, نکاح وغیرہ کر سکتا ہے. ولا يهب ولا يتصدق الا بالشيء اليسير, اور ہبہ نہیں کر سکتا بھائی, کسی کو تحفے کے طور پر کوئی چیز نہیں دے سکتا یا غلام, کیونکہ اس کے ذریعے مال آئے گا یا جائے گا بھائی, اس کے ذریعے تو جائے گا بھائی جب ہبہ کرے گا. ولا يتصدق, اور صدقہ بھی نہیں کر سکتا بھائی, صدقہ بھی کرے گا تو مال کیا ہوگا اس کے ہاتھ سے جائے گا. الا بالشيء اليسير, مگر تھوڑی سی چیز, تھوڑی سی چیز ہبہ کرنا چاہے کسی کو ہبہ کر سکتا ہے, تھوڑی سی چیز صدقہ کرنا چاہے تو صدقہ کر سکتا ہے. ولا يتکفل, اور کفالت بھی نہیں قبول کر سکتا, یعنی کفیل بھی نہیں بن سکتا بھائی کسی کا, ضامن بننا بھائی ضامن پر تو مال آتا ہے, اگر اصیل ادائیگی نہ کرے تو پھر کس سے مال وصول کیا جاتا ہے, کفیل سے, تو لہذا کفیل تو اس میں تو بھی مال جائے گا بھائی, اسی نہیں کر سکتا بھائی. فَإِنْ وُلِدَ لَهُ وَلَدٌ مِّنْ أَمَةٍ لَّهُ دَخَلَ فِي كِتَابَتِهِ وَكَانَ حُكْمُهُ مِثْلُ حُكْمِ أَبِيهِ وَكَسْبُهُ لَهُ, یاد رکھیے اس مکاتب کا پہلے سے کوئی بچہ ہو, جب آقا نے عقد کتابت کیا تو اس کا ایک بچہ پہلے ہی تھا, وہ عقد کتابت میں داخل نہیں ہے کیونکہ وہ بچہ تو الگ موجود ہے, اور آقا نے عقد کتابت صرف اس غلام سے کیا ہے, اس کے بچے کو ساتھ نہیں ملایا, لیکن اس کے عقد کتابت کے بعد جو بچہ پیدا ہوگا وہ اسی کے عقد کتابت میں داخل ہو جائے گا بھائی, کیا ہوگا, اس
لیے کہ یہ عقد کتابت کر چکا ہے تو گویا بچہ اسی سے جدا ہوا ہے، تو وہ عقد کتابت میں پہلے سے گویا کہ داخل تھا جب کتابت کی، تو بچے کا بھی اس سے جدا نہیں ہوا، اور جب بعد میں جدا بھی ہوا تو کتابت تو اس کے ساتھ ہو چکی تھی، اور اس کے ذمن میں کس کے ساتھ بھی گویا ہو چکی ہے، اس کے بچے کے ساتھ بھی ہو چکی ہے جو اس سے جدا ہوا، تو داخل ہو گیا بھائی. تو صورت مسئلہ یہ کہتے ہیں بھائی ایک مکاتب تھا، آقا نے عقد کتابت کیا اس کے ساتھ، یہ گیا اس نے تجارت شروع کی، مال اکٹھا کرتا جا رہا ہے، اس مال کے ذریعے اس نے باندی خرید لی، باندی خرید کر اس کے ساتھ اس نے صحبت کر لی اور اس سے ایک بچہ پیدا ہوا، پھر مکاتب نے کہہ دیا یہ بچہ میرا ہے، یہ بچہ میرا ہے، تو یہ بچہ کیا ہے اس کی کتابت میں داخل ہو جائے گا، جب یہ پیسے اپنے ادا کر دے گا بچہ بھی ساتھ ہی اس کا کیا ہو جائے گا، آزاد ہو جائے گا. لیکن اگر یہ خود عاجز آیا اور پہلے کی طرح پھر غلام بن گیا تو بچہ بھی اسی طرح کیا بن جائے گا، غلام بن جائے گا. تو کہتے ہیں فَإِنْ وُلِدَ لَهُ وَلَدٌ مِّنْ أَمَّةٍ لَهُ، اگر جنم دیا گیا اس کے لیے بچے کو مِنْ أَم، یوں کہ پیدا ہوا، فَإِنْ وُلِدَ لَهُ وَلَدٌ مِّنْ أَمَّةٍ لَهُ، پس اگر پیدا ہوا اس کا کوئی بچہ، من آمتن لہو اس کی باندی سے، سمجھے، من آمتن لہو نکرہ کے بعد، اما نکرہ ہے، لہو جار مجرور ہے، نکرہ کے بعد فعل آئے تو اس کے لیے کیا بنتا ہے، صفت. اسی طرح نکرہ کے بعد جار مجرور آئے تو وہ بھی بعض اوقات اس کے لیے صفت بنتا ہے، یہ بھی یہاں پر اما کے لیے لہو کیا بنے گا، صفت. اور موصوف صفت کا ترجمہ وہی ضابطہ لگانا، موصوف سے پہلے کیا لائیں گے، ایسا. اب دیکھو من آمتن لہو، ایسی باندی سے لہو جو اس کی ہے، یعنی اس کی اپنی ہے، تو اس کی اپنی باندی سے اگر اس کا کوئی بچہ پیدا ہوا، دخل فی کتابتی ہی، تو وہ بچہ بھی کیا ہوگا، اس کی کتابت میں داخل ہو جائے گا. وکان حکمہ مثل حکم ابیہ، اور اس بچے کا حکم بھی اس کے باپ کے حکم کی طرح ہوگا، یعنی جب باپ ادائیگی کر دے گا، جب باپ آزاد ہوگا بچہ بھی کیا ہوگا، آزاد. وَقَسْبُهُ لَهُ، اور بچے کی کمائی اس مکاتب کے لیے ہوگی، کیونکہ اس کا بچہ ہے تو کمائی کا بھی یہی مالک ہوگا، جو بچہ مثلا بڑا ہو گیا وہ کما رہا ہے اور لا رہا ہے تو وہ اسی مکاتب کا ہوگا، اس کے ذریعے وہ ادائیگی کرے گا. فَإِن زَوَّجَ الْمَوْلَى عَبْدَهُ مِنْ أَمَتِهِ ثُمَّ كَاتَبَهُمَا. صورت مسئلہ یہ، ایک آدمی تھا، اس نے اپنے غلام کا نکاح کروا دیا اپنی ہی باندی سے. بھئی آپ جانتے ہیں غلام اپنی مرضی سے نکاح نہیں کر سکتا، آقا اجازت دے گا تو کر سکتا ہے، یا آقا کروائے گا تو نکاح ہوگا. اب آقا نے اپنے اس غلام کا نکاح اپنی ہی ایک باندی سے کر دیا، غلام بھی اس کا، باندی بھی اس کی، پھر یہ دونوں جو میاں بیوی ہیں ان دونوں کو آقا نے مکاتب بنا دیا، تو دونوں مکاتب ہو جائیں گے، مولانا کیا ہو جائیں گے. اب ان دونوں نے، دونوں سے ایک بچہ پیدا ہوا، تو یاد رکھیے یہ بچہ اپنی ماں کی کتابت میں داخل ہو جائے گا، کیونکہ آپ نے پڑھا ہے بچہ آزادی اور غلامی میں ماں کے تابع ہوتا ہے، اگر ماں آزاد ہو تو بچہ بھی آزاد شمار ہوتا ہے، اگر ماں باندھی ہو تو بچہ بھی غلام شمار ہوتا ہے، تو لہذا یہاں ماں اس کی مکاتبہ ہے، تو بچہ بھی اسی کے عقد کتابت میں داخل ہوا، وہ بھی کیا بن گیا، مکاتب بن گیا. اور اب جو بچہ کمائے گا، مثلا بڑا ہو گیا، عقد کتابت کئی سالوں کا تھا بھائی، اور بچہ بڑا ہو گیا، اب وہ کمانے لگ پڑا، تو وہ کمائی کے حق کس کا ہے، کہتے ہیں بھائی بچہ جب ماں کے عقد کتابت میں داخل ہے تو ماں ہی اس کی کمائی کی زیادہ حقدار ہے، لہذا اس کی کمائی کسے دی جائے گی، اس کی ماں کو. تو کہتے ہیں فَإِن زَوَّجَ الْمَوْلَى عَبْدَهُ مِنْ أَمَتِهِ، اگر نکاح کروا دیا آقا نے اپنے غلام کا اپنی باندی سے، ثُمَّ كَاتَبَهُمَا، پھر دونوں کو مکاتب بنا دیا، فَوَلَدَتْ مِنْهُ وَلَدًا، تو جنم دیا اس
غلام سے باندھی نے ایک بچے کو، دخل فی کتابتی ہا، تو وہ بچہ داخل ہو جائے گا اس باندھی کی کتابت میں، یعنی اپنی ماں کی کتاب عقد کتابت میں داخل ہو جائے گا. وَقَانَ كَسْبُهُ لَهَا، اور اس بچے کی کمائی لہا اس باندھی کے لیے، یعنی اس کی اپنی ماں کے لیے ہوگی. وَإِنْ وَطِئَ الْمَوْلَى مُكَاتَبَتَهُ لَزِمَهُ الْعُقْرُ وَإِنْ جَنَى عَلَيْهَا أَوْ عَلَى وَلَدِهَا لَزِمَتْهُ الْجِنَايَةُ وَإِنْ أَتْلَفَ مَالًا لَهَا غَرِمَهُ. صورت مسئلہ یہ، آپ کو میں نے بتلایا تھا کہ مکاتب قبضے کے اعتبار سے آزاد ہوتا ہے، آقا اس سے خدمت نہیں لے سکتا. اگر باندھی ہے، مکاتبہ ہے، تو آقا اس سے صحبت بھی نہیں کر سکتا. تو ایک شخص نے اپنی باندھی کو مکاتبہ بنا دیا اور پھر بعد میں اس سے صحبت کر لی. کیا کر لی؟ صحبت کر لی. بھائی وہ آدمی کہتا ہے بھائی میں تو سمجھا تھا میری ملکیت چونکہ باقی ہے، میرے لیے ابھی بھی صحبت جائز ہے. وہ شخص کیا کہتا ہے؟ بھائی ملکیت ابھی بھی ہے یا نہیں؟ اس کی ملکیت تو ہے. تم کہتے ہیں میں سمجھا چونکہ میری ملکیت باقی ہے اس لیے میرے لیے صحبت بھی جائز ہے، اس لیے میں نے صحبت کر لی. یہ تو یاد رکھیے، یہ وصی بھی شبہ ہوئی، شبہ کی وجہ سے کیا کر لی گئی؟ صحبت کا. اسے شبہ تھا کہ شاید صحبت جائز ہے مولانا، کیونکہ کتابت سے پہلے صحبت جائز تھی، لیکن اب تو جائز نہیں تھی، لیکن اس نے اس شبہ میں صحبت کر لی. تو اور آپ کو میں نے بتلایا تھا کہ صحبت جو شبہ کی وجہ سے کی جائے اس میں کیا دینا پڑتا ہے؟ عقر دینا پڑتا ہے. وصی بھی شبہ کی وجہ سے جو مہر آتا ہے، جو مال آتا ہے، وہ عقر کہلاتا ہے. تو یہاں بھی عقر دینا پڑے گا، اور عقر کتنا ہوتا ہے؟ آزاد عورت میں مہر مثل، اور باندی کے اندر اس کی قیمت کا دسواں حصہ، یعنی عشر آئے گا، بشرطے کہ یہ کنواری ہو، باکرہ ہو. اور اگر سیبہ ہو تو پھر دسواں حصہ نہیں آئے گا، بلکہ نصف عشر آئے گا، یعنی بیسواں حصہ. بھائی تو یہاں پر بھی چونکہ وطی بھی شبہ ہوئی، تو آقا کو عقر دینا پڑے گا اسی باندی کو. اب کیا دے گا اسے؟ عقر دے گا، وہ اس پر لازم ہے. کہتے ہیں وَإِنْ وَطِئَ الْمَوْلَى مُكَاتَبَتَهُ، اور اگر صحبت کر لی آقا نے اپنی مکاتبہ کے ساتھ، لَزِمَهُ الْعُقْرُ، تو لازم ہوگا آقا پر عقر. وَإِنْ جَنَى عَلَيْهَا أَوْ عَلَى وَلَدِهَا لَزِمَتْهُ الْجِنَايَةُ، اور اگر آقا نے جنایت کی اس باندھی پر یا اس کے بچے پر. بھائی جنایت کسے کہتے تھے؟ اعضاء میں وغیرہ میں جو جرم کیا جائے، مثلا ہاتھ وغیرہ کاٹ دیا، تو وہاں آپ جانتے ہیں بھائی دیت اور عرش وغیرہ دینا پڑتا ہے، زمان دینا پڑتا ہے. تو وہ اگر اس نے اس بچے یا اس کی ماں جو ہے باندھی، ان پر جنایت کی کہ ان کو جسمانی نقصان پہنچایا، تو اس صورت میں اس پر زمان بھی لازم ہوگا، اسے زمان دینا پڑے گا بھائی. اور اگر اس نے ان کا مال تلف کر دیا، مالی نقصان پہنچایا، تو وہ مالی نقصان بھی پورا کرنا پڑے گا، کیونکہ مکاتب اپنی ذات اور مال کے اعتبار سے گویا کہ کس کی طرح ہے؟ اجنبی کی طرح ہے. تو کہتے ہیں وَإِن جَنَى عَلَيْهَا أَوْ عَلَى وَلَدِهَا، اور اگر آقا نے جنایت کی بھائی علیہا اس باندھی پر، او علا ولدیہا یا اس کی اولاد پر، لازمت ہو الجنایت، تو آقا پر جنایت لازم ہوگی. وَإِنْ أَتْلَفَ مَالًا لَهَا، اور اگر آقا نے تلف کر دیا مال اللہ، ایسا مال جو اس باندی کا ہے، غریمہ ہو، تو اس کا ضامن ہوگا، اس مال کا ضامن ہوگا. غریمہ یغرمو کا معنی ضامن ہونا، ذمہ دار ہونا کسی چیز کا، تو اس مال کا ذمہ دار ہوگا. وَإِذَا اشْتَرَى الْمُكَاتَبُ أَبَاهُ أَبِنَهُ دَخَلَ فِي كِتَابَتِهِ، اور جب خریدا مکاتب نے اباہو اپنے باپ کو، اپنے والد کو، اوی بناہو یا اپنے بیٹے کو، دخل فی کتابتی ہی، تو وہ بھی داخل ہو جائیں گے اس کی کتابت میں. بھائی مکاتب ہے، مکاتب
اس یہ تجارت کر رہا ہے, مال کما رہا ہے, اب اس نے غلاموں کو بھی اس کی بھی خرید و فروخت شروع کر دی, اور اسی دوران اس نے اپنے والد کو خرید لیا جو کسی وہ بھی غلام تھا, یا اپنے بیٹے کو خرید لیا وہ بھی کیا تھا غلام تھا, کہتے ہیں وہ بھی اس کے عقد کتابت میں داخل ہو جائیں گے. یعنی جب یہ ادائیگی کر کے آزاد ہوگا تو ساتھی وہ بھی کیا ہو جائیں گے آزاد, اور اگر یہ عاجز آ گیا تو جیسے یہ عام غلام بن جائے گا وہ بھی اس کی طرح اپنے اس کے آقا کے عام غلام بن جائیں گے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ بھائی وجہ یہ, بھائی یہ کیوں اس کی عقد کتابت میں داخل ہوں گے؟ وجہ یہ کہ حدیث میں آیا ہے بھائی, اس سے پہلے ایک ضابطہ یاد رکھیں کہ مکاتب جو ہے وہ اہل اعتاق تو نہیں, اہل کتابت ہے. یعنی مکاتب کسی کو آزاد تو نہیں کر سکتا, البتہ دوسرے کو مکاتب بنا سکتا ہے. یہ ضابطہ یاد رکھیے بھائی, اہم ضابطہ ہے. مکاتب اہل اعتاق تو نہیں, البتہ اہل کتابت ضرور ہے. جلدی جلدی لکھیے بھائی, مکاتب اہل اعتاق تو نہیں, البتہ اہل کتابت ضرور ہے. ترجمہ سمجھ میں آیا؟ یعنی مکاتب آزاد کر دینے کا اہل نہیں ہے, کسی غلام کو یا اپنی کسی باندی کو وہ آزاد کرنا چاہے تو آزاد نہیں کر سکتا, اس لیے کہ اس کی ملکیت ابھی کامل نہیں ہے بھائی, اس کی ملکیت کامل نہیں ہے, اس کی ملکیت موقوف ہے. ہو سکتا ہے یہ عاجز آ جائے, جب عاجز آئے گا تو اس کا سارے مال کا مالک بھی آقا بن جائے گا, یہ بھی عام غلام بن جائے گا, اور اس کے قبضے میں جو کچھ ہوگا اس کا مالک بھی کون بن جائے گا؟ آقا. کیونکہ غلام اور اس کے پاس جو کچھ ہوتا ہے وہ دراصل کس کا ہوتا ہے؟ آقا کا. لیکن فی الحال قبضہ چونکہ اسی کا ہے, اس نے کما کر لا کر دینے ہیں آقا کو, تو لہذا اس سے ابھی فی الحال آقا کا قبضہ نہیں اس کے مال پر, وہ اس کے مال کا مالک نہیں. لیکن اگر یہ عاجز آ گیا تو آقا کیا ہوگا؟ اس کے مال کا. تو معلوم کیا ہوا, مکاتب کو حقیقتاً ملک حاصل ہوتی ہے یا موقوف ملک ہوتی ہے؟ یہ ہاں, جب یہ ادائیگی کر دے گا آزاد ہو جائے گا, تو جیسے ہی آزاد ہوگا اب اس کو حقیقی ملک حاصل ہو گئی, اب ساری چیزوں کا یہ مالک بن گیا. لیکن اس سے پہلے ملک موقوف تھی, پتہ نہیں ادائیگی کر کے آزاد ہو پاتا ہے یا آزاد نہیں ہو پاتا. تو اگر آزاد ہو جائے گا تو چیزوں کا مالک بن جائے گا حقیقتا, اور اگر آزاد نہ ہوا عاجز آ گیا تو پھر مالک کون بن جائے گا؟ آقا بن جائے گا. تو اس کو بتائیے اب آپ مجھے, اس کو ملک حقیقتاً حاصل ہے یا ملک موقوف ہے اس کی چیزوں میں؟ اس کے بعد جتنی کمائی ہے اس کے اندر اس کی ملک موقوف ہے بھائی, ابھی کچھ پتہ نہیں یہ مالک بنے گا یا مالک. اچھا, تو لہذا جب مل کے موقوف ہے, اب یہ اپنے کسی غلام یا باندی کو آزاد کرنا چاہتا ہے, بھائی سے پوری مل کی حاصل نہیں ہے تو یہ آزاد کرنے کا اہل کہاں سے ہو گیا؟ آزادی کے لیے تو ضروری ہے کوئی شخص کسی غلام یا باندی کو آزاد کرے, ضروری ہے کہ اس کا پوری طرح مالک ہو, یہ پوری طرح مالک ہی نہیں, تو یہ اہل اعتاق نہیں ہے. سمجھیں, اعتاق اس لیے بھی نہیں تصرف کر سکتا کہ آزاد کرنے کی صورت میں تو غلام اور باندھی ہاتھ سے نکل جاتے ہیں, تو اس میں نفع ہوتا ہے مالی یا مالی نقصان ہوتا ہے بھائی؟ مالی نقصان ہے, تو اس کو تو صرف ان تصرفات کی اجازت ہے جن میں مالی نفع ہو بھائی, تاکہ یہ مقصود تک پہنچ سکے, اپنے آپ کو آزاد کروا سکے. صورت سب کو سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو یہ آزاد نہیں کر سکتا نہ کسی غلام کو نہ کسی باندھی کو, تو یہ اہل اعتاق نہیں, آزاد کرنے کا اہل نہیں, البتہ اہل کتابت ہے. یہ مکاتب آگے کسی اور غلام یا باندی کو مکاتب بنانا چاہے تو مکاتب بنا سکتا ہے. یہاں تک ضابطہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو اس نے اپنے باپ یا اپنے بیٹے کو خریدا, دخل فی کتابتی ہی, تو یہ کیا ہوں گے؟ اس کی کتابت میں داخل ہو جائیں گے بھائی. بھائی دیکھو وجہ یہ کہ حدیث میں آیا, آپ نے حدیث پڑھی بھائی,
من ملک ذا رحم محرم منہ فہو حر. یا دوسرے لفظ کیا ہے حدیث کے, من ملک ذا رحم محرم منہ عتق علیہ, جو شخص اپنے قریبی محرم رشتہ دار کا مالک بن گیا تو وہ اس پر آزاد ہو جائے گا. اس پر کیا ہو جاتا ہے؟ اب یہاں اس نے اپنے بیٹے یا اپنے والد کو خریدا ہے اور بیٹا بھی اس کے قریبی محرم رشتہ دار ہے, باپ بھی اس کا قریبی محرم رشتہ دار ہے, اور حدیث میں کیا آیا ہے؟ جو شخص اپنے قریبی محرم رشتہ دار کا مالک بن جائے وہ قریبی محرم رشتہ دار کیا ہو جاتا ہے؟ وہ آزاد ہو جاتا ہے. تو ہونا تو یہی چاہیے, حدیث کا تقاضا تو یہی ہے کہ مکاتب جیسی ان کا مالک بنے ان کو کیا ہو جانا چاہیے؟ آزاد. لیکن یہاں پر آزاد نہیں ہوں گے اس لیے کہ یہاں مالک وہ حقیقتاً بنی نہیں رہا, کیونکہ وہ اعتاق کر ان ہو ہی اس کی طرف سے اعتاق ہو ہی نہیں سکتا. یہ کسی کو زبان سے بھی کہہ دے تو آزاد نہیں کر سکتا بھائی, تو یہ اہل اعتاق نہیں. لہذا اس وجہ سے اب یہ اس نے جو اپنے والد کو خریدا یا اپنے بیٹے کو خریدا وہ آزاد نہیں ہو سکتے. اگرچہ ہونا کیا چاہیے تھا, لیکن چونکہ یہ اہل اعتاق ہی نہیں ہے یہ آزاد کر ہی نہیں سکتا, لہذا یہ بھی آزاد. لیکن کم از کم جس قدر صلہ رحمی ہو جائے اس بقدر الامکان جتنا عمل ہو سکے اس پر ہم عمل کریں گے. اب آزاد تو نہیں ہو سکتے لیکن کم از کم مکاتب تو بن سکتے ہیں, یہ مکاتب تو بنا سکتا تھا, تو وہ اس کے آزاد اہل اعتاق تو نہیں, البتہ اہل کتابت تو ہے, تو وہ بھی کیا ہوں گے؟ جس کے اہل کتابت میں. حدیث کا تقاضا تو یہ تھا اس کے بچوں کو اس کے والدین کو کیا ہو جانا چاہیے؟ آزاد. لیکن یہ اہل اعتاق نہیں تو وہ آزاد نہیں ہوں گے. البتہ اہل کتابت چونکہ ہے تو بقدر الامکان جتنا حدیث پر عمل ہو سکے اتنی کوشش کی جائے گی. تو آزادی تو نہیں ہو سکتی لیکن کتابت تو ہو سکتی ہے, تو کیا کریں گے؟ ان کو کس میں داخل کر لیں گے؟ عقد کتابت میں, وہ بھی اسی کے عقد کتابت میں داخل ہو گئے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اس پر اعتراض ہوتا ہے بھائی, آپ نے ہمیں کیا ضابطہ بتلایا کہ مکاتب اہل اعتاق نہیں, کسی کو آزاد نہیں کر سکتا, البتہ اہل کتابت ہے, کسی دوسرے کو مکاتب بنانا چاہے تو مکاتب بنا سکتا. اس پر اعتراض ہوتا ہے کہ بھائی چیز اپنے مثل کو یا اپنے سے اوپر والی چیز کو شامل نہیں ہوتی, اپنے سے ادنا چیزوں کو تو شامل ہوتی ہے, اپنے برابر کی یا اپنے سے اوپر کی تصرفات کو شامل جب اس کو مکاتب بنایا ہے تو اس کو اپنے برابر کے تصرفات یعنی مکاتب کی کتابت کا تصرف کا حق بھی اسے نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ کتابت کتابت کے برابر ہے. جب یہ خود مکاتب بنائے تو اسے آگے کے مکاتب بنانے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے, کیونکہ چیز اپنے سے ادنا کو تو شامل ہوتی ہے اپنے برابر والی کو شامل. جیسے وکیل آپ نے کسی آدمی کو اپنے کام کے لیے بنایا تو وکیل کے لیے جائز نہیں ہے آگے کسی اور کو وکیل کرے, کیونکہ وکالت کے مثل ہے, چیز اپنے مثل کو شامل نہیں ہوتی اپنے سے ادنا کو, تو وکالت تو وکالت کے مثل ہے تو اپنے مثل کو وہ شامل. تو یہاں بھی کتابت کتابت کے مثل ہے لہذا اس کے مثل کو اس کو شامل نہیں ہونا چاہیے. نیز اب اعتاق تو کتابت سے بھی بڑھ کر ہے, تو اپنے برابر والے چیزوں کو بھی شامل نہیں ہوتی, اپنے سے اوپر والوں کو بھی شامل, تو کتابت کو بھی جائز نہیں ہونا چاہیے اس کے لیے اور اعتاق کو بھی جائز نہیں ہو, کیونکہ اعتاق تو کتابت سے بھی بڑھ کر ہے. تو اعتاق کے بارے میں تو آپ کی بات سمجھ میں آتی ہے کہ ٹھیک ہے اعتاق کا حل نہیں ہے کیونکہ وہ کتابت سے بھی بڑھ کر ہے, تو کتابت کی بھی اجازت نہیں ہونی چاہیے کیونکہ کتابت تو کتابت کے مثل ہے. اور نیز اگر دیکھا جائے, ابھی آپ نے کہا یہ آزاد کرنے کا حل نہیں, لیکن جب کسی کو مکاتب بنائے گا تو مکاتب کس کو کہتے ہیں؟ جو بدل کتابت لا کر دے تو کیا ہو جاتا ہے؟
تو انجام کار میں تو وہاں بھی اعتاق آ گیا یا نہیں آ گیا، آزادی آ گئی یا نہیں، وہ شخص کیا ہو جائے گا، غلام اس کا آزاد ہو جائے گا، یہ تو یہاں بھی آزادی آ رہی ہے بھائی، تو اس کا تو اسے اختیار نہیں ہونا چاہیے۔ تو جواب یہ بھائی یاد رکھیے کہ قیاس تو واقعی یہی تقاضا کرتا ہے کہ اسے کتابت کی اجازت نہیں ہونی چاہیے، لیکن استحسانن ہم نے کیا کیا، اجازت دے دی، سمجھ میں؟ کیونکہ مسئلہ اگر آپ گہرائی میں جائیں تو آپ دیکھیں گے کہ بھائی جب یہ کسی دوسرے کو اپنے غلام کو مکاتب بنایا کرتا ہے تو مکاتب کس کو کہتے ہیں، جو پیسے دے گا تو آزاد ہوگا، ادائیگی نہ کر سکا تو پھر پہلے کی طرح کیا بن جائے گا، تو نفع ہو رہا ہے یا نہیں، مقصود تک پہنچنے کا ذریعہ بن رہا ہے یا نہیں بھائی، اس کے ذریعے کیا حاصل ہو رہا ہے اس شخص کو، مکاتب کو، مکاتب کو اپنے مکاتب سے مال حاصل ہوگا، تو اس وجہ سے اس کی اجازت دے دی گئی کہ اس کے ذریعے کیا ہوگا، یہ مقصود تک پہنچ سکے گا، بلکہ بیع کی اس کو اجازت ہے یا نہیں، یہ بتائیے بھائی۔ کتابت تو کہتے ہیں بیع سے بھی بڑھ کر ہے، بیع کے اندر تو عقد کرتی مبیا کیا ہوتا ہے، ہاتھ سے نکل جاتا ہے، جبکہ کتابت جب کسی کو مکاتب بنایا جائے وہ غلام اس شخص کے ہاتھ سے نہیں نکلتا، یعنی ابھی بھی اس کا مملوک ہے، جب پیسے ادا کرے گا تب اس کی ملکیت سے نکلے گا، بیع تو عقد کرتے ہی مبیا کیا ہوتا ہے، بائے کی ملکیت سے نکل جاتا ہے، لیکن کتابت میں اس غلام کے رقبہ اس شخص کے ہاتھ سے نہیں نکلتی جب تک ادائیگی نہ کرے بھائی۔ تو کس میں زیادہ نفع ہے، بیع کے اندر یا کتابت کے اندر؟ بھائی دیکھو بیع کے اندر، میں نے آپ نے کہا یہ کتاب مجھے بیچتے ہیں، میں نے کہا میں نے یہ کتاب آپ کو بیچ دی، آپ نے کہا میں نے قبول کیا، عقد کرتے اس کتاب کے آپ مالک بن گئے، کتاب میرے ہاتھ سے نکل گئی، اب یہ کتاب میری مملوک رہی، تو عقد کرتے چیز اپنی ملک سے نکل گئی، لیکن کتابت نے عقد کرتے وہ غلام اس کی ملک سے نہیں نکلا، کب ملک سے نکلے گا، جب وہ پورے پیسے لا کر دے دے گا۔ تو بیع میں تو دیکھو عقد کرتی چیز اپنی ملکیت سے نکل گئی، اور کتابت میں جب تک پوری ادائیگی نہیں ہوئی اس وقت تک غلام اپنی ملکیت سے، تو کون سے کس میں زیادہ فائدہ ہے بھائی، عقد کتابت میں زیادہ فائدہ ہوا، بیع کے اندر تو چیز آپ کے ہاتھ سے نکل گئی، اب پتہ نہیں وہ کب تک ٹال مٹول کرتا رہے گا، ادائیگی کرے گا نہیں کرے گا کیا کرے گا، لیکن کتابت کے اندر جب تک ادائیگی نہیں، چیز آپ کے ہاتھ سے نکلی نہیں، وہ مملوک ابھی آپ کے قبضے میں ہی، آپ ہی اس کے مالک ہیں بھائی، تو اس میں نفع زیادہ ہے، لہذا اس لیے اس کی کیا دی گئی ہے، اجازت دے دی گئی۔ مسئلہ سمجھ میں آ گیا؟ تو یہاں دیکھیے خلاصہ یہ ہوا کہ اعتراض ہوتا ہے کہ جب یہ شخص اہل اعتاق نہیں ہے تو اہل کتابت بھی نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ کوئی بھی چیز اپنے مثل کو یا اپنے سے مافوق کو شامل، اپنے سے اوپر والی چیزوں کو شامل نہیں ہوتی۔ تو جواب دیا مولانا کہ قیاس بھی واقعی یہی چاہتا ہے کہ مکاتب کو کتابت کی اجازت نہیں ہونی چاہیے، لیکن اجازت دی گئی استحساناً، کیونکہ اس میں کیا ہے، اس کا نفع ہے، اس کے ذریعے وہ مقصود تک پہنچ سکتا ہے۔ وَإِنِ اشْتَرَى أُمَّ وَلَدِهِ مَعَ وَلَدِهَا دَخَلَ وَلَدُهَا فِي الْكِتَابَةِ وَلَمْ يَجُزْ لَهُ بَيْعُهَا۔ صورت مسئلہ یہ ہے، مکاتب تھا، اس نے کسی باندی سے، کسی دوسرے کی باندی سے نکاح کر لیا آقا کی اجازت سے، اس باندی سے اس کا بچہ پیدا ہوا، نکاح تھا، بچہ پیدا ہوا، تو یہ بچہ کس کا شمار ہوگا، مکاتب کا بھائی، کیونکہ نکاح تھا، فراش قوی ہے جس میں بغیر اقرار کی کیا ہو جاتا ہے، نسب ثابت ہو جاتا۔ اب اس مکاتب نے، یاد رکھیے صورت یہ کہ اس نے اپنی اس منقوحہ کو خرید لیا، مال اکٹھا ہوا اس کے پاس، اس نے اپنی منقوحہ کو خرید لیا، بچے کو نہیں، کیونکہ بچہ باندی جس کی مملوک ہے بچہ بھی اسی کا مملوک ہے، کیونکہ ماں باندی ہو تو بچہ بھی کیا شمار ہوتا ہے، غلام۔
تو وہ اسے مالک کی جس کے جو مالک تھا باندی کا بچہ بھی اسی کا مملوک ہے. اب اس مکاتب نے صرف اپنی منقوحہ یعنی اس باندی کو خرید لیا. یاد رکھیے اس باندی کو آگے بیچنا مکاتب کے لیے جائز ہے. اس باندی کو مکاتب کے لیے آگے بیچنا, بھئی اعتراض آپ کے ذہن میں آئے گا یہ تو اس کی ام ولد ہے, ام ولد کی تو بیع و شراء جائز نہیں. نہیں یاد رکھیے بھئی مکاتب کی ملک حقیقتاً ہے ہی نہیں, حقیقتاً ہوتی تو ہم اس کو کیا قرار دیتے اس مکاتب کے لیے ام ولد, یہ حقیقتاً مالک ہی نہیں ہے, یا تو مل کے موقوف اس کی آ رہی ہے, اس سے ہم اس باندی کو اس کے لیے ام ولد نہیں بنا سکتے بھائی. تو اس باندی کو اگر اکیلا خریدے گا آگے بیچنا بھی جائز, لیکن اگر اس باندی کو اس نے اپنے بچے سمیت خرید لیا تو اب یاد رکھیے بھائی یہ بچہ چونکہ نسب اس کا کس سے ثابت ہے, مکاتب سے, تو اس بچے کو آگے بیچنا مکاتب کے لیے جائز نہیں. اور جب بچے کو بیچنا جائز نہیں ہے تو طبعاً اب اس کی ماں کو بیچنا بھی جائز نہ ہوگا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یاد رکھو ایک شخص جب اپنی باندی سے صحبت کرے اور ایک بچہ پیدا ہوا اور پھر آقا نے کیا کہہ دیا یہ میرا بچہ ہے, تو یہ باندی اس کی کیا بن جاتی ہے؟ ام ولد بن جاتی ہے. اور اس شخص کے مرنے کے بعد یہ باندی کیا ہو جائے گی؟ آزاد. حدیث میں آتا ہے بھائی آتقہا ولدہا, ام ابراہیم رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں حضور فرماتے ہیں آتقہا ولدہا, انہیں ان کے بچے نے آزاد کر دیا ہے, یعنی اب یہ بچہ ان کی آزادی کا سبب بنے گا. جیسے ہی آقا کا انتقال ہوتا ہے باندی کیا پھر ہو جاتی ہے؟ کس وجہ سے آزاد ہوتی ہے؟ کون باعث بنتا ہے اس کی آزادی کا؟ اس کا یہ بچہ بھائی. تو معلوم ہوا بچہ کیا ہے, آزادی بچے میں اصل ہے اور باندی میں طبعاً ہے. تو یہاں پر بھی جب بچہ ساتھ خرید لیا تو بچے کی بیع جائز نہیں. تو جب بچے کی بیع جائز نہیں تو طبعاً اب باندی کی بیع بھی جائز نہیں ہوگی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں وہ ان اشترا ام ولدہ مع ولدہا, اور اگر خریدا مکاتب نے اپنی ام ولد کو مع ولدہا اور اس کے بچے کے ساتھ داخل ولدہا فی الکتابتی, تو اس کا بچہ جو ہے داخل ہو جائے گا کتابت میں. بھائی ہاں اوپر آپ کو ضابطہ بتلایا تھا, وہ بچہ مکاتب کے پاس جو بچہ پیدا ہوتا ہے عقد کتابت کے بعد وہ کس میں داخل ہو جاتا ہے؟ اسی کے عقد کتابت میں. سمجھ میں آیا بھائی؟ اور اسی طرح اوپر آیا تھا جب مکاتب اپنے باپ یا بیٹے کو خرید لے تو وہ کیا ہو جاتا ہے؟ اس کے عقد کتابت میں داخل ہو جاتا ہے. تو یہاں اس نے باندی کو اپنے بچے سمیت خریدا ہے تو بچہ فوراً کس میں داخل ہو گیا؟ عقد کتابت میں داخل ہو گیا. جب عقد کتابت میں داخل ہو گیا تو یہ بھی مکاتب ہوا, اور مکاتب کی بیع و شراء تو جائز نہیں, تو بچے کی بیع جائز نہیں. اور جب بچے کی بیع جائز نہیں تو اب اس کی ماں کی بیع بھی جائز نہیں بھائی. تو کہتے ہیں دخل ولدہا فی الکتابتی, تو اس باندی کا جو بچہ ہے وہ کتابت میں داخل ہو جائے گا. ولم یجوز له بیعہا, اور جائز نہیں ہے اس مکاتب کے لیے بیعہا اس باندی کو بیچنا. اب باندی کو اب نہیں بیچ سکتا بھائی. سمجھ ہے؟ تو بچہ یہاں تابع ہوگا بھائی, کیونکہ حدیث میں نے ذکر کی, حدیث میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا آتقہا ولدہا, اس باندی کو آزاد کر دیا. کس نے؟ اس کے بچے نے آزاد کر دیا. تو بچہ سبب بن رہا ہے آزادی کا, کس کے لیے؟ باندی کے لیے. معلوم ہوا آزادی میں بچہ اصل ہوا, باندی اس کے آزاد کرنے میں بچہ اصل ہوا, باندی اس کی تابع ہو گئی. تو یہاں بھی جب بچے سمیت باندی کو خریدا ہے, اکیلا باندی کو خریدتا تو اس کو بیچنا جائز تھا, لیکن جب بچے سمیت خریدا ہے تو بچہ تو کتابت میں داخل ہوا, اسے بیچنا جائز نہیں. تو اب طبعاً باندی بھی اسی طرح ہوئی اور اس کو بیچنا بھی جائز نہیں.
وَإِنِ اشْتَرَى ذَا رَحْمٍ مَحْرَمٍ مِّنْهُ لَا وِلَادَ لَهُ لَمْ يَدْخُلْ فِي كِتَابَتِهِ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَى. صورت مسئلہ یاد رکھیے بھائی، توجہ سے سنو بھائی. ابھی حدیث میں نے آپ کو سنائی، مَن مَلَكَ ذَا رَحْمٍ مَّحْرَمٍ مِّنْهُ عَتَقَ عَلَيْهِ، جو شخص اپنے قریبی محرم رشتہ دار کا مالک بنتا ہے تو وہ اس پر کیا ہو جاتا ہے؟ آزاد ہو جایا کرتا ہے، آزاد ہو جاتا ہے. اور مسئلہ گزرا تھا کہ مکاتب چونکہ اہل عتاق نہیں، البتہ اہل کتابت ہے، اب اگر اپنے باپ یا بیٹے کو خریدے گا تو وہ بھی کس میں داخل ہو جائیں گے؟ اسی کے عقد کتابت میں داخل ہو جائیں گے. ان کے علاوہ اگر کسی اور محرم کو خریدتا ہے، اپنے والدین یا اپنے اولاد کے علاوہ، صاحبین فرماتے ہیں بھائی اپنے کسی بھی قریبی محرم رشتہ دار کو خریدے گا، وہ سارے اس کی کتابت میں داخل ہوتے جائیں گے. سارے کیا ہیں؟ اپنے بھائی کو خرید لیا اس نے، اپنی بہن کو خرید لیا، اپنے والد کو، اپنی والدہ کو، بیٹے کو، بیٹی کو، جس کو بھی خریدتا جائے گا قریبی محرم رشتہ دار کو، سارے کیا ہوں گے؟ اس کی عقد کتابت میں داخل. وجہ یہ کہ صلہ رحمی کہتے ہیں بھائی رشتہ داروں سے اچھا سلوک کرنا، تو صلہ رحمی کا تقاضا تو یہ ہے حدیث کے مطابق کہ ان سب کو آزاد ہونا چاہیے، کیونکہ جو بھی اپنے قریبی محرم رشتہ دار کا مالک بنتا ہے اس پر کیا ہو جاتا ہے؟ تو صلہ رحمی کا تقاضا تو یہ ہے کہ ان کو آزاد ہونا چاہیے، لیکن چونکہ یہ آزاد کر دینے کا اہل نہیں ہے، تو اس سے نچلا درجہ جو تھا، جو ممکن تھا، وہ ہم نے اختیار کر لیا. اور وہ کیا تھا؟ کہ ان کو بھی کیا کر دیا جائے اس کی کتابت میں، تاکہ جس قدر صلہ رحمی پر عمل ہو سکتا ہے عمل کر لیا جائے. آزاد کرنے پر تو عمل ہو نہیں سکتا تھا، البتہ یہ مکاتب بنا سکتا تھا، تو کتابت پر ہم نے کیا کر لیا؟ عمل کیا، اور ان سب کو بھی اس میں داخل کر دیا. یہ صاحبین رحمہم اللہ کا مسلک ہے کہ اپنے جس قریبی رشتہ دار کو خریدے گا سارے کیا ہو جائیں گے؟ اس کے عقد کتابت میں. یہ جس دن ادائیگی کر کے آزاد ہوگا اسی دن اس کے یہ سارے رشتہ دار جو اس کے مملوک تھے، جو اس کے عقد کتابت میں داخل تھے، وہ سارے بھی کیا ہو جائیں گے؟ آزاد ہو جائیں گے. امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ اپنے اصول یا فروع میں سے کسی کو خریدے تو وہ تو اس کے عقد کتابت میں داخل ہوں گے، یعنی جن میں، یوں کہو آسان لفظوں میں، اس کے اور اس قریبی محرم رشتہ دار کے درمیان اگر ولادت کا رشتہ ہے، یعنی یہ ان کی اولاد ہے یا وہ اس کی اولاد ہیں، اگر ولادت کا رشتہ ہے پھر تو وہ اس کے عقد کتابت میں داخل ہوں گے، اگر ولادت والا رشتہ نہیں تو وہ اس کے عقد کتابت میں بھی داخل نہیں ہوں گے. امام صاحب کا ضابطہ سمجھ میں آیا؟ صاحبین تو فرماتے ہیں جس قریبی محرم رشتہ دار کو بھی خریدے گا وہ فوراً کیا ہو جائے گا؟ اس کے عقد کتابت میں داخل ہو جائے گا. امام صاحب فرماتے ہیں نہیں، سارے قریبی محرم اب یہاں داخل نہیں ہوں گے عقد کتابت میں، صرف وہ قریبی محرم رشتہ دار داخل ہوں گے کہ اس کے درمیان اور ان کے درمیان کون سا رشتہ ہو؟ ولادت والا تعلق ہو، یعنی یہ ان کی اولاد ہو، یعنی اپنے والدین وغیرہ کو خریدتا ہے، یا وہ اس کی اولاد ہیں، یعنی اپنے بیٹے بیٹی وغیرہ کو خریدتا ہے. اس کی کیا وجہ ہے بھائی؟ امام صاحب کیوں ایسا فرماتے ہیں؟ دلیل بھی سمجھ لو. دلیل سے پہلے ایک تمہید سمجھ لو بھائی. آپ جانتے ہیں کہ انسان اگر مالدار ہو اور اس کے قریبی محرم رشتہ داروں میں سے کوئی محتاج یا مسکین فقیر ہے، تو شریعت نے اس شخص پر واجب کر دیا ہے کہ اپنے اس قریبی محرم رشتہ دار کا نفقہ بھی تم پر ہے. اگر کوئی شخص کیا ہو؟
مالدار ہو اور اس کا کوئی قریبی محرم رشتہ دار کیا ہو، وہ فقیر ہو محتاج ہے، تو شریعت نے کیا واجب کر دیا کہ اس کا نفقہ بھی اس مالدار پر ہے، بھائی تمہیں اللہ تعالیٰ نے مال دیا ہے، تمہارا اتنا قریبی عزیز ہے جو محرم بھی ہے تمہارا وہ غریب اور مسکین ہے، اب صرف اپنے اوپر خرچ کر نہیں خرچ نہیں کرو گے بلکہ اس کے بھی نان نفقے کا کیا کرو گے تم بندوبست کرو گے، یہ واجب ہے۔ مثلاً ایک آدمی مالدار ہے، اس کا بھائی بڑا غریب ہے بھائی، یا اس کی بہن بہت غریب ہے بھائی، یا اس کا چچا بہت زیادہ غریب ہے، تو شریعت نے واجب کر دیا، یہ کیا کرے گا اس پر بھی، اس کا نفقہ بھی اس پر واجب ہے۔ یہ کب ہے؟ جب یہ شخص مالدار ہو۔ لیکن اگر یہ تنگ دست ہے، پھر یاد رکھیے، پھر ان قریبی محرم رشتہ دار اگر یہ وہ بھی فقراء ہیں یہ بھی فقیر ہیں، تو ان کا نان نفقہ اس پر واجب نہیں ہے بھائی، بھائی یہ تو بیچارہ خود فقیر ہے، اس کے پاس مال نہیں ہے، تو اس پر کیوں واجب کرتے ہیں؟ تو لہذا اس پر واجب بھی نہیں ہوگا۔ لیکن اس کے وہ قریبی محرم رشتہ دار جن کے ساتھ اس کا رشتہ ولادت ہے، فقر کی حالت میں بھی ان کا نان نفقہ اس پر ہوگا جب وہ فقیر ہوں۔ ایک آدمی ہے بھائی، خود محتاج ہے، تنگ دست ہے، غریب ہے، لیکن اور اسی طرح اس کے والدین ہیں وہ بھی تنگ دست ہیں، اس کی اولاد ہے وہ بھی تنگ دست ہے، اب یہ خود بھی تنگ دست ہے، تو اس کے والدین یعنی جو اس کے جن کے ساتھ اس کا رشتہ ولادت ہے، یہ اس کی اولاد جن کے ساتھ کیا ہے اس کا رشتہ ہے ولادت ہے، ان کا نان نفقہ غربت کی حالت میں بھی اس پر ضروری ہے، جیسے تیسے جو خود کھاتا پیتا ہے ان کو بھی کیا کرے، کھلائے دلائے۔ تو دیکھو معلوم ہوا شریعت نے فقر کے حالت میں بھی وہ قریبی محرم رشتہ دار جن کے دسات اس کا رشتہ ولادت ہے اس کا نان نفقہ اس پر لازم قرار دیا ہے۔ ہاں اب باقی کوئی اور محرم کسی اور محرم کا نفقہ اس پر واجب نہیں ہے۔ صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو جن کے ساتھ رشتہ ولادت ہے فقر کی حالت میں بھی ان کا نان نفقہ کس پر ہوگا؟ اس پر۔ ہاں اگر وہ خود مالدار ہیں پھر تو اس پر نہیں ہے، لیکن اگر وہ محتاج ہیں تو اس پر نان نفقہ ہے، اس کو دینا پڑے گا بھائی۔ اب دیکھو بھائی یہ بات سمجھ میں آ گئی۔ معلوم ہوا جب انسان خود غریب اور محتاج ہو، یعنی اس کے لیے ملکیت ہے ہی نہیں، کسی چیز کا مالک ہی نہیں، غریب ہے تو کسی مال کا مالک ہے؟ مال کا مالک نہیں، غریب ہے۔ جب انسان مال کا مالک نہ ہو لیکن کمانے کے قابل ہو، تو پھر بھی صرف کمانے کے قابل ہونے کی وجہ سے شریعت اس کے وہ قریبی محرم رشتہ دار جن کے ساتھ اس کا رشتہ ولادت تھا ان کا نفقہ اس پر واجب کر دیتی ہے۔ یہ آدمی کیا تھا؟ یہ اس کی ملکیت ہے کوئی نہیں، صرف کس قابل ہے؟ یہ کمانے کے قابل تو ہے، ٹھیک تو ہے، محتاج، کوئی اپاہج وغیرہ تو نہیں ہے۔ تو جب یہ شخص ٹھیک ہے، کمانے کے قابل ہے، تو اور اس کے بیٹے بھی قریب ہیں، اس کے والدین بھی کیا ہیں؟ غریب ہیں، تو اس کا ان کا نان نفقہ کس پر واجب ہو گیا؟ اسی پر واجب ہوا، کیونکہ ان کا اس کے ساتھ رشتہ ولادت ہے۔ معلوم ہوا یہ اصل ہے، رشتہ ولادت والا تعلق کیا ہے؟ اصل ہے۔ جب یہ پایا جائے تو اس صورت میں نفقہ انسان پر واجب ہو جاتا ہے، چاہے وہ ایک ذرے کا مالک بھی نہ ہو، صرف کمانے کے قابل ہے۔ شریعت کہتی ہے یہ بھی بہت ہے، تم کمانے کے قابل ہو، کماؤ اور خود بھی کھاؤ اور ان کو بھی کھلاؤ۔ معلوم ہوا جب انسان کا مال نہ ہو تو اور غریبی رشتہ داروں کا نان نفقہ اس پر نہیں آتا، لیکن جن کے ساتھ رشتہ ولادت ہے ان کا نفقہ پھر بھی اس پر آ جاتا ہے۔ تو امام صاحب فرماتے ہیں یہاں پر بھی مکاتب اسی طرح ہے، مکاتب کے لیے ملک ہے، وہ مالک ہے حقیقتاً چیزوں کا یا ملک موقوف ہے؟ بھائی ملک موقوف کا تو کوئی اعتبار نہیں، پتہ نہیں یہ ادائیگی کرے گا تو ان چیزوں کا مالک بن جائے گا، ادائیگی یہ نہ کر سکا تو ان ساری چیزوں کا مالک کون بن جائے گا؟ اس کا آقا بن جائے گا۔ تو اس کی ملک موقوف ہے، یوں کہ اس کی ملک ہے ہی نہیں حقیقتاً بھائی،
لیکن یہ کمانے کے قابل تو ہے، سمجھ میں آیا؟ تو کمانے کے قابل جب ہے تو جب انسان کی ملکیت نہ ہو اور صرف کس قابل ہو؟ کمانے کے قابل ہو، تو صلہ رحمی کن کے ساتھ واجب ہے؟ جن کے ساتھ ولادت والا رشتہ ہے۔ تو لہذا یہاں پر بھی صلہ رحمی کے طور پر صرف وہ افراد اس عقد کتابت میں داخل ہو جائیں گے جن کے ساتھ اس کا کون سا تعلق ہے؟ ولادت والا تعلق ہے، صرف وہ محرم رشتہ دار داخل ہوں گے، باقی اور محرم رشتہ دار داخل، کیونکہ وہی علت یہاں بھی موجود ہے۔ وہاں بھی وہ شخص صرف کمائی کے قابل تھا، اس کے پاس مال نہیں تھا، یہاں بھی مکاتب کمائی کے قابل ہے، اس کے پاس مال نہیں، اور وہاں پر بھی صرف ان کا خرچہ آیا تھا جن کے ساتھ ولادت والا رشتہ تھا، تو یہاں پر بھی صلہ رحمی یہ انہی کے اندر معتبر ہوگی اور یہ اس کے عقد کتابت میں داخل ہو جائیں گے، اور وہاں پر باقیوں کا نان نفقہ اس پر نہیں آیا کرتا تھا، تو یہاں پر بھی باقی اس کے عقد کتابت کے اندر داخل۔ صورت اچھی طرح سمجھ میں آ گئی؟ چلیے یاد رہ جائے تو اچھی بات ہے۔ کہتے ہیں وَإِنِ اشْتَرَى ذَا رَحْمٍ مَحْرَمٍ مِّنْهُ لَا وَلَادَ لَهُ لَمْ يَدْخُلْ فِي كِتَابَتِهِ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَى۔ اور اگر خریدا کسی نے اپنے قریبی محرم رشتہ دار کو، لا ولاد له، کہ اس کے ساتھ اس کا رشتہ ولادت نہیں ہے، لم يدخل فی کتابتہ، تو وہ داخل نہیں ہوگا اس کے عقد کتابت میں، عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ، امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالی کے نزدیک۔ جب وہ عقد کتابت میں داخل نہیں، معلوم ہوا ان کو اب آگے بیچنا بھی اس کے لیے جائز ہے۔ مکاتب اپنے چچا کو خریدتا ہے، اپنے بھائی کو خریدتا ہے، اس کے لیے آگے بیچنا جائز ہے۔ وَإِذَا عَجَزَ الْمُكَاتَبُ عَن نَجْمٍ نَظَرَ الْحَاكِمُ فِي حَالِهِ۔ بھائی دیکھو، میرا ایک غلام تھا، میں نے اسے کہا تھا ہر مہینے 100 درہم لاؤ، 12 مہینے تک یہ ادائیگی کرتے رہو، 1 سال پورا، تو 1 سال بعد تم آزاد ہو۔ اس نے قبول کر لیا، عقد کتابت ہو گیا، اب اس نے ادائیگی شروع کر دی، ہر مہینے وہ 100 درہم مجھے لا کر دیتا ہے۔ 2-3-4 ماہ تک اس نے ادائیگی کی، 5واں مہینہ آیا تو ادائیگی میں گیا، مطالبہ کیا، بھائی ابھی تک پیسے نہیں دیا آپ نے۔ اس نے کہا بھائی ابھی تک میرے سے 100 درہم نہیں ہو سکے اس مہینے۔ میں فوراً قاضی کے پاس چلا گیا، قاضی صاحب یہ میرا مال ادا نہیں کر سکتا، اس کو عاجز قرار دے کر پھر عام غلام بنا دیں، اس وقت تو یہ میرے قبضے میں نہیں، آزادی سے گھوم پھر رہا ہے، پھر میری خدمت وغیرہ کر سکے۔ تو کیا قاضی سے فوراً عاجز قرار دے دے گا؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، قاضی کو چاہیے کہ مکاتب کو فوراً عاجز قرار نہ دے، بلکہ غور کرے اس کے معاملے کے اندر، تحقیق کرے، ہو سکتا ہے اس کو 2-4 دن میں، 2-3 دن میں کہیں سے مال ملنے والا ہو، تجارت کر رہا تھا، چند دن میں ہو سکتا ہے کسی سے وصولی ہو جائے۔ تو اگر ایسی صورت ہے کہ 2-3 دن کے اندر مال کہیں سے آ سکتا ہے اس کے پاس، اس تک پہنچ سکتا ہے اور اس کے ذریعے وہ ادائیگی کر سکتا ہے، تو اتنی مہلت دے دے، سمجھ میں آیا، اور اس کے بعد پھر وہ ادائیگی نہ کرے تو عاجز قرار دے کر عقد کتابت کو ختم کرے، یہ پھر عام غلام بن جائے گا، سمجھ میں آیا۔ لیکن اگر اس کو کہیں سے مال ملنے کی کوئی امید نہیں ہے، تو پھر اس کو فی الحال فوراً کیا قرار دے دے؟ عاجز قرار دے دے، اور جب عاجز قرار دے دے گا یہ عام غلام بن گیا، اس کے پاس جو کچھ تھا ہوگا سارے کا مالک آقا بن جائے گا، اور یہ پھر آقا کی خدمت کرے گا۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ کہتے ہیں وَإِذَا عَجَزَ الْمُكَاتَبُ عَن نَجْمٍ، اور جب عاجز آ جائے مکاتب ایک قسط سے، ایک قسط ابھی نہیں دی تھی اس نے صرف، بھائی تو عاجز آ گیا، نظر الحاکم فی حالہ، تو حاکم غور و فکر کرے گا اس کی حالت میں، فَإِن كَانَ لَهُ دَيْنٌ يَقْضِيهِ أَوْ مَالٌ يَقْدِمُ عَلَيْهِ، پس اگر اس کا کوئی ایسا دین ہے، يَقْضِيهِ، جس کے ذریعے کیا ہو سکتی ہے، بدلے کتابت کی ادائیگی ہو سکتی ہے، او مالن، یا اس کا ایسا کوئی مال ہے، یقدیم علیہ، جو اس پر آ رہا ہے، یعنی سے پہنچنے والا ہے، وصول ہونے والا ہے، لم یعجل بتعجیزہ، تو جلدی نہ کرے اس کو عاجز قرار دینے میں، وانتظر علیہ الیومین او الثلاثۃ، اور انتظار کرے اس پر 2 دن یا 3 دن تک، 2-3 دن انتظار کر لے کہ شاید اس کا یہ دین وصول ہو جائے یا اس کے پاس مال آ جائے،
وَإِلَّمْ يَقُلْ لَهُ وَجْهٌ وَطَلَبَ الْمَوْلَى تَعْجِيزَهُ عَجَّزَهُ الْحَاكِمُ، اور اگر اس کے لیے کوئی وجہ نہ ہو، یعنی کوئی صورت نہیں ہے، آقا نے آ کر کیا مطالبہ کیا، اسے عاجز قرار دے دیں، اور کوئی صورت نہیں کہ اسے مال حاصل ہوگا، تو اب فوراً ہی عاجز قرار دے دے. کہتے ہیں وَإِلَّمْ يَقُلْ لَهُ وَجْهٌ، اور اگر اس کی کوئی وجہ نہ ہو، یعنی مال پہنچنے کی سے کوئی وجہ صورت نہ ہو، وَطَلَبَ الْمَوْلَى تَعْجِيزَهُ، اور آقا نے طلب کیا اس کو عاجز قرار دینے کا، عاجز قرار دینے کو طلب کیا، عَجَّزَهُ الْحَاكِمُ، تو عاجز قرار دے دے گا اس مکاتب کو حاکم، وَفَسَخَ الْكِتَابَةَ، اور کتابت کو فسخ کر دے گا. وقال ابو یوسف لا يعجزه حتى يتوالى عليه نجمان، یہ تو طرفین کا مسئلہ تھا کہ دو تین دن کی مہلت دے دو ورنہ فوراً عاجز قرار دے دو. امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں نہیں، ایک قسط ادا نہ کر سکے تو اسے فوراً عاجز قرار نہیں دیں گے، بلکہ دو قسطوں کا انتظار کریں گے. جب دوسری قسط بھی اس پر آ جائے اور ادائیگی نہیں ہوئی تو پھر اب ہم اسے کیا قرار دے دیں گے، عاجز قرار دے دیں گے، اس سے پہلے نہیں. وقال ابو یوسف رحمہ اللہ، امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں لا يعجزه، حاکم اسے عاجز قرار نہیں دے گا، حتی يتوالى علیہ نجمان، یہاں تک کہ پے در پہ آ جائیں اس پر دو قسطیں، یعنی مسلسل اس پر دو قسطیں چڑھ جائیں. وَإِذَا عَجَزَ الْمُكَاتَبُ عَادَ إِلَى حُكْمِ الرِّقِّ، اور جب عاجز آ جائے مکاتب، عاد الى حکم الرق، تو وہ لوٹ آئے گا رقیت کے حکم کی طرف، غلامی کے حکم کی طرف پھر لوٹ آئے گا. یعنی کہ رقیت کی طرف لوٹ آئے گا، غلامی کی طرف. غلام تو یہ پہلے سے ہی ہے، البتہ غلامی کے کچھ احکام اس سے ہٹ گئے تھے. وہ کیا تھے کہ بیع یہ آزاد آدمی کی طرح ہو گیا تھا، یہ آقا کی خدمت نہیں کرتا تھا، اب وہ پھر لوٹ آئیں گے، یہ عام غلام کی طرح ہو جائے گا. مسئلہ سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ تو یہ لوٹ آئے گا غلامی کے حکم کی طرف. وَكَانَ مَا فِي يَدِهِ مِنَ الْإِكْتِسَابِ لِمَوْلَاهُ، اور وہ جو کچھ اس کے ہاتھ میں ہے اس کی کمائی میں سے، لِمَوْلَاهُ، وہ کس کے لیے ہوگا، اس کے آقا کے لیے ہوگا، یعنی آقا اس کا مالک ہو جائے گا. فَإِن مَاتَ الْمُكَاتَبُ وَلَهُ مَالٌ لَمْ تَنْفَسِخِ الْكِتَابُ وَخُذِيَ مَا عَلَيْهِ مِنْ مَالِهِ وَحُكْمَ بِعِتْقِهِ فِي آخِرِ جُزْءٍ مِنْ أَجْزَاءِ حَيَاتِهِ. صورت مسئلہ یہ، ایک مکاتب کا انتقال ہو گیا، بدل کتابت وہ جمع کر رہا تھا، اس دوران اس کا انتقال ہو گیا، تو کیا اب ہم کیا سمجھیں، اس کا انتقال غلامی کی حالت میں ہوا ہے یا یہ آزاد ہو چکا ہے؟ کہتے ہیں بھائی اس کے مال پہ نظر ڈالو، غور کرو، دیکھو اگر اس نے اتنے پیسے چھوڑے ہیں جس کے ذریعے ادائیگی ہو سکتی ہے، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو کہتے ہیں اب اس کو عقد کتابت کو ہم فسخ نہیں قرار دیں گے، بلکہ اس مال کے ذریعے اس کا جو دین ہے یعنی بدل کتابت اس کو ادا کر دیا جائے گا. کیا کیا جائے گا بھائی؟ مکاتب مر گیا، لیکن یہ چونکہ اس نے اتنا مال چھوڑا ہے جس کے ذریعے کیا ہو سکتی ہے، بدل کتابت کی ادائیگی ہو سکتی ہے، تو مرنے سے آپ یہ نہ کہیں عقد کتابت فسخ ہوا، بس یہ شخص غلامی کی موت مرا ہے. نہیں بھائی، اگر یہ غلامی کی موت مرے، یاد رکھو اس کی سارا کچھ کون لے جائے گا؟ آقا لے جائے گا، کیونکہ غلام کے پاس جو کچھ ہوتا ہے وہ دراصل کس کا ہوتا ہے؟ آقا کا ہوتا ہے. تو لہذا اب چونکہ اتنا مال چھوڑ کر مرا ہے، لہذا ہم یہ نہیں کہیں گے کتابت فسخ ہو گئی، بلکہ اس مال کے ذریعے اس بدلے کتابت کو ادا کر دیں گے. غلام مر چکا ہے لیکن مال تو ہے، مال سے ہم ادائیگی کر دیں گے. جب مال سے ادائیگی ہو گئی، اب ہم یوں سمجھیں گے، یہ حکم لگا دیا جائے گا کہ بھائی جب یہ مرنے لگا تھا آخری لمحے میں گویا یہ آزاد ہو گیا تھا، اور یہ آزاد ہونے کی حالت میں اس کا انتقال ہوا. کس حالت میں انتقال ہوا؟ آزاد ہونے کی حالت میں انتقال ہو. جب آزاد ہونے کی حالت میں اس کا انتقال ہوا ہے، تو اب اس صورت کے اندر اس کی ورا اس کا مال جو تھا، جو باقی بچا ہے میراث جو ہے، اب وہ اس کی اولاد وغیرہ کو ملے گی، وہ آقا کو. جب یہ آزاد ہوا تو اس کے ساتھ جو عقد کتابت میں داخل تھے وہ سارے بھی کیا ہو گئے؟ آزاد ہو گئے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟
تو کہتے ہیں فَإِن مَاتَ الْمُقَاتَبُ وَلَهُ مَالٌ، اور اگر مر گیا مقاتب وَلَهُ مَالٌ اور اس کے پاس مال تھا، یعنی اتنا مال جس سے ادائیگی ہو سکے، بھائی تھوڑا نہیں پوری ادائیگی جس سے ہو سکے، لَمْ تَنْفَسِخِ الْكِتَابَةُ، تو کتابت فسخ نہیں ہوگی، وَقُضِيَ مَا عَلَيْهِ مِنْ مَالِهِ، وَقُضِيَ اور ادا کر دیا جائے گا، ما وہ دین جو کہ علیہ اس پر تھا، مکاتب پر کون سا دین تھا، بدلے کتابت تھا، اس پر دین تھا، اس نے دینا تھا آقا کو، اور ادا کر دیا جائے گا، ما وہ دین علیہ جو اس پر واجب تھا، مم مالہ، کہاں سے ادائیگی کی جائے گی اس کی، اس کے مال میں سے، وحکم بعتقہ اور حکم لگا دیا جائے گا اس کی آزادی کا، اس کی آزادی کا فیصلہ کر دیا جائے گا، فی آخری جزء من اجزاء حیاتہ، آخری جزء کے اندر اپنی زندگی کے اجزاء میں سے، اپنی زندگی کے آخری جزء میں یہ کیا ہو گیا تھا آزاد، یہ حکم لگا دیا جائے گا، وما بقی فہو میراث لورثتہ، اور جو کچھ باقی بچے گا تو وہ اس کے وہ میراث ہے اس کے ورثہ کے لیے، ویعتق اولادہ، اور اس کی اولاد بھی کیا ہو جائے گی آزاد، یعنی جو جو عقد کتابت میں اس کے ساتھ داخل تھے وہ سارے بھی آزاد ہو گئے، صورت سمجھ میں آ گئی، وَإِن لَّمْ يَتْرُكْ وَفَاءً وَتَرَكَ وَلَدًا مَّوْلُودًا فِي الْكِتَابَةِ، صورت مسئلہ یہ، مکاتب مر گیا لیکن اس نے اتنا مال نہیں چھوڑا جس کے ذریعے ادائیگی ہو سکے، البتہ اس نے اپنی اولاد چھوڑی ہے اور وہ اولاد عقد کتابت کے بعد پیدا ہوئی تھی، کب پیدا ہوئی تھی، اور آپ جانتے ہیں عقد کتابت کے بعد جو اولاد پیدا ہو وہ بھی کس میں داخل ہو جاتی ہے، اس عقد کتابت میں داخل ہو جاتی ہے، تو یہ مر گیا مال اتنا نہیں چھوڑا جس سے ادائیگی ہو سکے، البتہ یہ اولاد ہے جو عقد کتابت کے بعد پیدا ہوئی ہے، تو کیا اب یہ غلام بن جائیں گے سارے، کہتے ہیں نہیں بھائی ابھی نہیں، ان کو بھی موقع دیا جائے گا کیونکہ یہ بھی اسی عقد کتابت کے اندر داخل تھے، تو اب ان سے کہا جائے گا جس طرح تمہارے والد قسطوار ادائیگی کر رہے تھے تم بھی ادھر اسی طرح ادائیگی کر دو گے، پورے کر دو گے جتنا رہ گیا ہے، تو تم سارے کیا ہو جاؤ گے آزاد، اگر وہ اس طرح ادائیگی کر دیتے ہیں تو یہ سارے کیا ہو جائیں گے آزاد ہو جائیں گے، تو کہتے ہیں وَإِن لَمْ يَتْرُكْ وَفَاءً، اور اگر غلام وفا نہیں چھوڑی مکاتب نے، وفا سے مراد اتنا مال جس سے ادائیگی ہو سکے، جس سے کیا ہو سکے، اگر اس نے اتنا مال نہیں چھوڑا جس سے ادائیگی ہو سکے، وَتَرَكَ وَلَدًا مَوْلُودًا فِي الْكِتَابَةِ، اور اس نے چھوڑا ہے ایسی اولاد کو، مَوْلُودًا فِي الْكِتَابَةِ جو پیدا ہوئی ہے کس کے اندر، عقد کتابت کے اندر ہی پیدا ہوئی ہے، یعنی عقد کتابت کے بعد پیدا ہوئی ہے، صحافی کتابتی ابھی ہی، تو یہ سعی کریں گے اپنے والد کی کتابت میں، کوشش کریں گے، علی نجومی ہی اس کی قسطوں پر، یعنی جس طرح وہ ادائیگی کر رہے تھے جتنی ادا کر چکے ہیں وہ ہو چکی ہے، باقی کے اس کی قسطوں میں وہ کوشش کریں گے، فاذا ادا جب یہ وہ قسطیں ادا کر دیں، حکم نہ بعت کی ابھی ہی قبل موتی ہی، تو یہاں بھی ہم حکم لگا دیں گے ان کے والد کی، ان کے باپ کی آزادی کا، قبل موتی ہی اس کی موت سے پہلے، جب یہ ساری قسطیں ادا کر دیں گے اب ہم پھر وہی حکم لگا دیں گے کہ وہ جو مکاتب تھا وہ مرنے سے پہلے آخری لمحے کے اندر کیا ہو گیا تھا آزاد، اور آزادی میں اس کی موت ہوئی تو وہ آزاد ہوا، وعتق جی قبل موتہ وعتق الولد، یہ اس کا عطف پیچھے آیا نا، بعتق ابیہ، حکمنا بعتق ابیہ وعتق الولد، تو ہم اس کے باپ کی بھی آزادی کا حکم لگا دیں گے اور اس کے بچے کے اس کی اولاد کی آزادی کا حکم بھی لگا دیں گے، وَإِن تَرَكَ وَلَدًا مُشْتَرًا فِي الْكِتَابَةِ قِيلَ لَهُ اما ان تؤدی الکتاب حالا والا ردت فی الرق، اچھا، اور اگر اس نے کوئی ایسا بچہ چھوڑا ہے
مشترن فی الکتابتی، جس کو خریدا گیا تھا کتابت کے اندر۔ بھائی اس کا ایک بچہ تھا جس کو اس نے کیا کیا ہے جی، بھائی اس مکاتب کا ایک بچہ تھا، عقد کتابت سے پہلے کا بچہ تھا، عقد کتابت سے پہلے کا، تو وہ کتابت کے وقت کتابت میں داخل ہوا جی، کتابت میں داخل نہیں ہوا، لیکن جب خریدے گا تو خود بخود کیا ہو گیا، کتابت میں، کیونکہ ان کے درمیان کون سا رشتہ ہے، ولادت والا رشتہ ہے، سمجھ میں آیا، تو کتابت میں داخل ہوا۔ اب یہ جو بچہ خریدا ہے، یہ بچہ اس کا باقی ہے، جو پیدا ہوا کتابت کے بعد پیدا یہ نہیں ہوا، کتابت سے پہلے ہے، لیکن اس نے کتابت کے اندر اس کو پھر خریدا تھا، جب خریدا تھا تو یہ بھی کیا ہوا، عقد کتابت میں داخل ہو گیا۔ تو کیا اب اس کے ساتھ ہی اسی طرح کا معاملہ ہوگا، یہ بھی قسطوار ادائیگی کرے گا؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، اس کا معاملہ اور تھا، اس کا معاملہ تھوڑا سا مختلف ہے بھائی، سمجھ میں آیا، اس کے لیے وہ تو پیدا ہی عقد کتابت کے اندر ہوا تھا، تو گویا باپ سے وہ جدا ہوا ہے، اور باپ کے ساتھ عقد کتابت ہوا تھا، تو اس کے ساتھ بھی گویا کیا ہو چکا، عقد، اس کا معاملہ مختلف تھا، اور یہ تو پہلے سے پیدا ہو چکا ہے، الگ ہے، تو عقد کتابت باپ کے ساتھ ہوا تھا، یہ تو اس کے خریدنے کی وجہ سے کیا ہوا ہے، عقد کتابت میں داخل ہوا ہے، لہذا اب اس بیٹے کو کہا جائے گا یا تو فوری ادائیگی کرو، باپ کا انتقال ہوا، مال اس نے اتنا نہیں چھوڑا جس کے ذریعے پوری ادائیگی ہو سکے، البتہ یہ اولاد ہے جس کو اس نے کتابت کے اندر خریدا تھا اور یہ بھی اس حساب سے کتابت میں داخل ہے، ان سے کہا جائے گا لاؤ بھائی فوراً پیسے لے آؤ، اگر فوری ادائیگی کر دیتے ہو کہیں سے بھی، جتنا باقی ہے وہ سارا ادا کر دو تو آزاد ہو جاؤ گے، اگر ادا فوری نہیں کر سکے تو پھر ان کو کیا کر لیا جائے گا، غلام بنا لیا جائے گا، آقا کے ان کا غلام مالک بن جائے گا۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ کہتے ہیں وَإِن تَرَكَ وَلَدًا مُشْتَرًا فِي الْكِتَابَةِ، اور اگر اس نے چھوڑی ایسی اولاد جن کو خریدا تھا اس نے کتابت کے اندر، قیل لہ، اس سے کہا جائے گا، اما ان تؤدی الکتابت حالاً، کیا تو بدل کتابت ادا کر دے، فی الحال، والا ردت فی الرق، ورنہ تجھے لوٹا دیا جائے گا غلامی میں، فوری ادائیگی کرے بھائی، جہاں سے بھی کرے، قرض لے، جو بھی کر لے۔ وَإِذَا كَاتَبَ الْمُسْلِمُ عَبْدَهُ عَلَىٰ خَمْرٍ أَوْ خِنْزِيرٍ أَوْ عَلَىٰ قِيمَةِ نَفْسِهِ فَالْكِتَابَةُ فَاسِدَةٌ۔ بھئی صورت یہ، کوئی مسلمان اپنے غلام کو مکاتب بناتا ہے اور بدل کتابت شراب مقرر کرتا ہے کہ اتنے کریٹ شراب لے کر آؤ گے تو تم آزاد ہو، یا خنزیر کو بدل کتابت بناتا ہے کہ اتنے خنزیر لاؤ گے ادا کرو گے تو تم کیا ہو، آزاد ہو۔ تو یاد رکھیے یہ شراب اور خنزیر، آپ جانتے ہیں کسی بھی مسلمان کے لیے نہ ان کا تملک جائز ہے، نہ تملیک جائز ہے، نہ خود ان کا مالک بن سکتا ہے، نہ کسی اور کو ان کا مالک بن، کیونکہ ان کی قیمت نہیں، ہماری شریعت میں اس کی کوئی قیمت نہیں، یہ ہمارے ہاں مال شمار ہی نہیں بھائی، اور بدل کتابت کا تو مال ہونا ضروری ہے، لہذا یہاں پر یہ عقد کتابت فاسد ہو گیا۔ کیا ہو گیا؟ عقد کتابت فاسد ہوا، کیونکہ آپ جانتے ہیں بھائی جیسے بیع کے اندر مبیع ذکر ہوتا ہے، ساتھ ساتھ سمن کا ذکر ہونا بھی ضروری، اگر بغیر ذکر سمن کے بیع کر لی جائے تو وہ بیع کون سی ہو جایا کرتی ہے، بیع فاسد ہو جاتی ہے، کیونکہ سمن مجہول ہوئے۔ تو یہاں بھی بدل کتابت کیا ہو گیا، مجہول ہو گیا، کوئی سمجھ میں آیا، کوئی چیز تو ٹھہرائی نہیں، تو یوں کہو بلا بدل کی عقد کتابت کر لیا، اور عقد کتابت تو بغیر بدل کے، جیسے بیع بغیر سمن کے نہیں ہو سکتی، عقد کتابت بھی بغیر بدل کے نہیں ہو سکتا۔ یا کسی غلام کو کے ساتھ عقد کتابت کیا آقا نے، اور بدل کتابت نے کہا بھائی اپنی قیمت لے آنا، کیا کرنا،
تو بدل کتابت کس چیز کو مقرر کیا؟ اسی غلام کی قیمت کو. یاد رکھیے یقد کتابت فاسد ہوا. یقد کتابت کیا ہوا بھائی؟ کیوں فاسد ہوا؟ کہتے ہیں وجہ یہ کہ اس غلام کی قیمت مجہول ہے. کوئی متعین قیمت ہے؟ قیمت لگانے والوں کے پاس لے جاؤ. ایک کہے گا اس کی قیمت 100 درہم ہے, دوسرا کہے گا نہیں 110 ہے, تیسرا کہے گا نہیں بھائی نہیں یہ تو 90 درہم ہونا چاہیے. تو قیمتیں کیا ہوئی؟ دیکھو مختلف ہو گئی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو مقدار بھی اس کی پتہ نہیں ہے, نیز جنس کا بھی پتہ نہیں ہے. پتہ نہیں درہم مقرر ہے یا دینار مقرر ہے بھائی. تو جہالت, تھوڑی بہت جہالت ہوتی تو ٹھیک تھا مسئلہ چل جاتا, لیکن یہاں تو جہالت فاحش ہے, بہت زیادہ جہالت آ گئی. نہ مقدار کا پتہ کتنے درہم ہیں یا کتنے دینار ہیں, نہ ہی یہ طے ہے کہ دینار ہیں یا درہم ہیں, نہ ہی یہ پتہ ہے کہ کس قسم کے دینار یا درہم ہیں, اعلیٰ ہیں یا نہایت اعلیٰ ہیں یا کھوٹے درہم ہیں, کس قسم کے, کوئی بھی چیز طے نہیں ہوئی. جہالت بہت زیادہ آ گئی, لہٰذا یہ آپ کی کتابت کیا ہو گیا؟ فاسد ہو گیا. تو کہتے ہیں وَإِذَا كَاتَبَ الْمُسْلِمُ عَبْدَهُ, جب مکاتب بنایا کسی مسلمان نے اپنے غلام کو, عَلَى خَمْرٍ, خمر پر, او خنزیر یعنی شراب پر, او خنزیر یا خنزیر پر, او عَلَى قِيمَتِ نَفْسِهِ یا اس غلام کی اپنی قیمت پر, فَالْكِتَابَةُ فَاسِدَةٌ, تو کتابت کیا ہے؟ فاسد ہے, فاسد ہے, عقد کتابت فاسد ہوا بھائی. اب صورت یہ ہے بھائی, ایک شخص نے کیا کیا تھا, اپنے غلام کے ساتھ بدل کتابت کیا ٹھہرایا ایک مسلمان نے؟ خمر یا خنزیر کو. یاد رکھیے یہ عقد کتابت فاسد ہوا, لیکن اگر وہ شخص لے آئے گا شراب یا خنزیر لے آیا وہ غلام اور اس نے مالک کے حوالے کر دیے تو فوراً آزاد ہو جائے گا, کیونکہ شرط اس نے پوری کر دی. گویا آقا نے یہ شرط لگائی تھی تو اور جب شرط پائی جائے تو مشروط بھی پایا جاتا ہے. آقا نے گویا شرط لگائی, کیا شرط لگائی تھی؟ اتنی شراب لے آؤ یا اتنے خنزیر لے آؤ تو آزاد ہے. اس نے شرط پوری کر دی, اور جب شرط پوری ہو جائے تو مشروط بھی پایا جاتا ہے, تو لہذا غلام بھی کیا ہو جائے گا؟ جیسے کوئی اپنی بیوی سے کہتا ہے اگر تو فلاں گھر میں داخل ہوئی تو تجھے طلاق ہے, وہ اس گھر میں چلی گئی, شرط پائی گئی, مشروط بھی پایا جائے گا اور اسے فوراً کیا ہو جائے گی؟ طلاق ہو جائے گی. تو یہاں بھی شرط پائی گئی تو مشروط بھی پایا جائے گا اور وہ غلام کیا ہو جائے گا؟ آزاد ہو جائے گا. لیکن اب اس غلام پر واجب ہے کہ جائے گا اور اپنی قیمت جو ہے کما کر لا کر مالک کے حوالے کرے. آزاد ہو گیا لیکن اب اس پر دین ہے کہ مالک کو ادائیگی کرے گا, اور کتنی ادائیگی کرے گا؟ اپنی قیمت کی بھائی. کس کی ادائیگی کرے گا بھائی؟ یہ کیا وجہ ہے اپنی قیمت کی ادائیگی کیوں کرے گا؟ کہتے ہیں بھائی دیکھو اس نے شراب یا خنزیر دے دیے, شرط پائی گئی, اور شرط پائی جائے تو مشروط بھی پایا جاتا ہے, یہ کیا ہو گیا؟ لیکن خمر یا خنزیر تو بدل کتابت نہیں, ہم پہلے بتا چکے ہیں یہ بدل کتابت نہیں بن سکتے, کیونکہ بدل کتابت کا مال ہونا ضروری ہے اور یہ تو ہماری شریعت کے اندر مال ہی شمار نہیں ہے. پھر کیا کیا جائے؟ کہتے ہیں بھائی بیع فاسد والا حکم دیکھو, وہاں کیا حکم تھا؟ بیع فاسد میں کیا تھا؟ دو آدمی اگر آپس میں کیا کر لیں, بیع فاسد کر لیتے تھے تو پھر بھائی میں نے آپ کو ایک کتاب دے دی, فروخت کر دی آپ کے ہاتھ, لیکن شرط لگا دی کہ ہر مہینے کے اندر 10 دن مجھے پڑھنے کے لیے دیا کرو گے یہ کتاب. یا میں نے آپ کو گاڑی بیچ دی, فرض کرو گاڑی میں نے آپ کو فروخت کی لیکن میں نے شرط لگا دی ہر مہینے ایک ہفتہ میں استعمال کیا کروں گا بھائی, تو یہ تو شرط فاسد ہے ہمارا نا. سمجھ میں آیا؟ مقتضی عقد کے خلاف ہے. عقد کرتے تو تقاضا یہ ہے گاڑی کو اس کے حوالے کر دو بھائی, یہ شرط کا کیا معنی, تمہارے حوالے کیوں کرے گا, وہ مالک بن چکا ہے. تو یہ شرط فاسد لگائی, اور جب شرط فاسد لگائی تو یہ بے بھی کون سی ہو گئی؟ بے فاسد ہو گئی. اور بے فاسد میں آپ نے پڑھا تھا بھائی کہ اس بے کو توڑنا ضروری ہے, کیونکہ فساد آ گیا اس کے اندر, خرابی آ گئی, اس بے کو توڑو, مبیعہ واپس کرو, ثمن جو پیسے ادا کیے ہیں وہ اسے واپس لے لو.
لیکن اگر کسی وجہ سے مبیعہ واپس نہ ہو سکے، مبیعہ تو واپس کرنا ضروری تھا، بیع کو توڑنا ضروری تھا، لیکن اگر کسی وجہ سے کیا ہو مبیعہ واپس نہ ہو سکے تو پھر کیا کرتے تھے؟ مثلا وہ گاڑی آپ کے پاس تباہ ہو گئی، بھائی آپ پر ضروری تھا وہ گاڑی مجھے واپس کر دیں، اس بیع کو ختم کر دیں کیونکہ عقد فاسد ہوا ہے، بیع فاسد ہوئی ہے، لیکن آپ کے پاس وہ گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہوا یا جل گئی، کچھ ہو گیا، گاڑی تباہ ہو گئی، آپ جب وہ مبیعہ تلف ہو گیا، اب واپسی ہو سکتی ہے؟ واپسی نہیں، تو اب آپ پر ادائیگی ضروری ہوئی، اور کیا دیں گے؟ سامان نہیں دیں گے بلکہ کیا دیں گے؟ قیمت دینا پڑے گی، کیونکہ آپ بیع فاسد میں قیمت آیا کرتی ہے، سامان نہیں۔ تو یہاں پر بھی اسی طرح ہے مولانا، یہاں عقد کتابت کون سا ہوا؟ فاسد ہوا، تو عقد کتابت فاسد ہوا، لیکن اس نے شرط پوری کر دی۔ شرط کیا پوری کی؟ شراب یا خنزیر لے آیا، شراب یا خنزیر جیسے لے کر آیا یہ کیا ہو گیا؟ آزاد ہو گیا۔ بھئی عقد کتابت کون سا ہوا تھا؟ فاسد، اور عقد کتابت جو فاسد ہے اس کو کیا کرنا ضروری؟ توڑنا ضروری ہے، کہ مبیعہ جیسے بیع کے اندر مبیعہ واپس کرنا ضروری تھا، اس غلام پر بھی ضروری تھا کہ اپنی رقبہ کو واپس کرے، اپنی ذات کو کیا کرے؟ واپس کرے، لیکن یہاں واپسی ممکن نہ رہی کیونکہ آزاد ہو گیا، اور ایک دفعہ آزاد کوئی ہو جائے تو دوبارہ اسے مملوک آزادی کو ختم نہیں کیا جا سکتا۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو آزادی کو ختم نہیں کیا جا سکتا، تو جیسے بیع فاسد کے اندر مبیع کی واپسی جب ممکن نہ رہے تو وہاں کیا آیا کرتی ہے؟ قیمت آتی ہے۔ تو یہاں بھی جب اس غلام کی رقبہ کی واپسی ممکن نہ رہی آزادی کی وجہ سے، تو یہاں بھی اس پر کیا آ جائے گی؟ قیمت اسے دینا پڑے گی اس کا بدل کے طور پر۔ صورت سمجھ میں آ گئی سب کو بھائی؟ تو یہ معنی ہے بھائی، فَإِنْ عَدَّ الْخَمْرَ وَالْخِنْزِيرَ عَتَقَ، اگر غلام نے ادا کر دیا، اس مکاتب نے جس کے ساتھ کتابت فاسدہ ہوئی تھی اس نے ادا کر دیا، الْخَمْرَ وَالْخِنْزِيرَ، خمر اور خنزیر کو، عَتَقَ، تو وہ آزاد ہو جائے گا، وَلَزِمَهُ أَنْ يَسْعَى فِي قِيمَتِهِ، اور اس پر لازم ہوگا کہ وہ کوشش کرے اپنی قیمت کے اندر، سعی کرے گا اس کے اندر۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ اپنی قیمت لا کر دے گا، اس لیے کیونکہ اس پر ضروری تھا کہ رقبہ کو واپس لوٹائے کیونکہ عقد فاسد ہوا تھا، لیکن اب آزادی کی وجہ سے رقبہ کا لوٹانا ممکن نہ رہا، تو اب اس پر قیمت آئے گی جیسے بے فاسد میں مبیعہ تلف ہونے پر قیمت آیا کرتی ہے۔ لا ينقص من المسمى ويزاد عليه، یہ الگ مسئلہ بیان کر رہے ہیں بھائی، الگ مسئلہ، کتابت علی الخمر، کتابت علی خنزیر، اس سے تعلق نہیں ہے اس کا، ویسے ایک مسئلہ بیان کر رہے ہیں۔ مسئلہ یہ یاد رکھیے، جب بھی عقد کتابت فاسد ہو جائے، اس میں کوئی فساد آ جائے، کوئی خرابی آ جائے، تو اس صورت کے اندر یاد رکھیے قیمت آئے گی اس غلام کی۔ کیا آئے گی؟ ابھی مسئلہ پڑا، یعنی خمر اور خنزیر میں، جیسے جب بھی عقد کتابت فاسد ہو جائے اس میں کیا آیا کرے گی؟ قیمت آئے گی، لیکن قیمت جب اسی مقررہ بدل کی جنس میں سے ہو تو اس سے کم نہیں، اس سے زیادہ ہو تو زیادہ تو دی جائے گی، اس سے کم ہو تو کمی نہیں کی جائے گی۔ صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ وہ جو مقرر، مثلا صورت دیکھو، میرا ایک غلام تھا، میں نے اسے کہا بھائی اگر تم 1000 درہم ادا کر دو گے تو تم آزاد ہو، عقد کتابت ہو گیا اس بات پر، لیکن ساتھ ہی میں نے شرط لگا دی کہ 1000 درہم ادا کرو گے تو تم کیا ہو؟ آزاد ہو، لیکن شرط یہ ہے کہ ساری عمر میری خدمت کرتے رہو گے۔ بھائی اب شرط فاسد میں نے لگا دی، کیا کیا؟ شرط فاسد لگا دی مولانا، یہ کیسا عقد کتابت ہے کہ آزاد 1000 درہم ادا کرے گا تو آزاد ہو جائے گا، لیکن آزاد بھی کس طرح کا ہے؟ ساری عمر اس آقا کی کیا کرتا رہے گا؟ خدمت کرتا رہے گا۔ تو یہ شرط اس نے لگائی ہے عقد کے مقتضا کے مطابق ہے یا مقتضا عقد کے خلاف ہے؟ مقتضا عقد تو یہ تقاضا کرتا ہے کہ اس آدمی کو پھر آزاد ہونا چاہیے، جو مرضی کرتا پھرے، اس کی خدمت کرنا ضروری نہیں ہے۔
تو یہ مقتضی عقد کے خلاف شرط لگائی تو عقد کتابت کیا ہو گیا؟ فاسد. اور جب عقد کتابت فاسد ہو تو اس میں کیا آیا کرتی ہے؟ قیمت آتی ہے. تو غلام لہذا اب سائی کرے گا اور کیا لا کر دے گا؟ قیمت لا کر دے گا. کیا لا کر دے گا؟ لیکن وہ قیمت اس مقررہ سے کم نہ ہو. مثلا فرض کرو غلام کی قیمت 800 درہم ہے اور میں نے تو کتنے طے کیے تھے؟ 1000. تو اگر قیمت کم ہے تو کم ہی نہیں کی جائے گی اس مقررہ سے, 1000 پورے ہی دینا پڑیں گے. لیکن اگر قیمت زیادہ ہے پھر زیادہ دے گا. مثلا قیمت اس کی 1500 درہم ہے اور میں نے پیسے کتنے طے کیے تھے؟ مقررہ پیسے تھے 1000. تو اب زیادتی کی جائے گی اور کسے کتنے ادا کرنا پڑیں گے؟ 1500 پورے ادا کرنا پڑیں گے. معلوم ہوا خلاصہ بحث یہ کہ عقد کتابت جب فاسد ہو جائے اس میں قیمت آیا کرتی ہے, لیکن وہ قیمت اگر مقررہ بدل سے کم ہو تو کمی نہیں کریں گے, پورا مقررہ ہی دینا پڑے گا. لیکن اگر قیمت اس مقررہ بدل سے زیادہ ہو تو پھر زیادہ ادائیگی کرنا پڑے گی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ معنی ہے لا ينقص من المسمى, کم نہیں ہوگی قیمت اس مقررہ بدل سے. ویزاد علیہ, اور اس پر بڑھائی جائے گی, یعنی زیادہ تو کی جائے گی لیکن کم نہیں کی جائے گی. وان کاتبہ علی حیوان غیر موصوف فالکتابۃ جائزۃ, اور اگر مکاتب بنایا اس غلام کو علی حیوان ایسے حیوان پر غیر موصوف جس کی صفت نہیں بیان کی. بھئی ایک آدمی نے اپنے غلام کو مکاتب بنایا, مثلا کہ جو بھائی اگر تم ایک اونٹ لے آئے تو تم آزاد ہو. کیا ہو؟ اب بھائی اس نے جانور کو ذکر کر دیا لیکن صفت ذکر نہیں کی. بھائی اونٹ تو اعلیٰ بھی ہوتا ہے, ادنا بھی ہوتا ہے, متوسط بھی ہوتا ہے, کس قسم کا اونٹ؟ کہتے ہیں بھائی صفت بیان نہ کی ہو تو جہالت تو آ گئی بدل کے اندر, لیکن یہ اتنی جہالت نہیں ہے تو تھوڑی جہالت ہے تو کام چل جائے گا, عقد کتابت صحیح ہے. اور پھر بھائی کون سا اونٹ دے گا؟ کہتے ہیں متوسط درجے کا اونٹ دے دے گا بھائی, یا اس کی قیمت دے دے گا, کیونکہ ہے جنس تو معلوم ہے. ہاں اگر جنس کا ہی پتہ نہ ہو پھر یہ جہالت کثیرہ ہے مولانا, پھر عقد کتابت کیا ہو جائے گا؟ جائز نہیں. تو کہتے ہیں وَإِن كَاتَبَهُ عَلَى حَيَوَانٍ غَيْرِ مَوْصُوفٍ فَالْكِتَابَةُ جَائِزَةٌ, اگر اس اپنے غلام کو مکاتب کیا ایسے حیوان پر جو موصوف نہیں ہے, یعنی اس کی صفت بیان نہیں کی کہ اعلیٰ ادنا یا متوسط ہو, فَالْكِتَابَةُ جَائِزَةٌ, تو کتابت کیا ہے؟ جائز ہے, اور متوسط درجے کا جانور دے دے یا اس کی قیمت دے گا. وَإِن كَاتَبَهُ عَلَى صَوْبٍ لَمْ يُسَمِّ جِنْسَهُ لَمْ يَجُزْ, صورت یہ ایک آدمی نے اپنے غلام کو مکاتب بنایا اور کہا ایک کپڑا لے آؤ, ایک تھان لے آؤ تو تم آزاد ہو کپڑے کا. اب بھائی جنسی نہیں بیان کی لہذا یہ جائز نہیں, کیونکہ کپڑے میں تو کئی جنسیں ہیں, کئی قسمیں ہیں, پھر ہر قسم کے اندر اعلیٰ ادنا متوسط آتا ہے, تو جہالت کثیرہ آئی اب آزاد نہیں ہوگا, عقد کتابت یہ جائز ہی نہیں ہے. تو کہتے ہیں وَإِن كَاتَبَهُ عَلَى صَوْبٍ, اور اگر اس کو مکاتب بنایا ایسے کپڑے پر, لم یسمی جنسہو, کہ مقرر نہیں کیا اس کی جنس کو یا ذکر نہیں کیا اس کی جنس کو, لم یجوز, تو یہ جائز نہیں ہے. وَإِن أَدَّاهُ لَمْ يَعْتِقْ, اور اگر وہ ادا کر دے تو آزاد نہیں ہوگا. غلام کہیں سے کپڑا ایک لے آیا اور اس نے ادائیگی بھی کر دی, کہتے ہیں پھر بھی آزاد نہیں ہوگا, اس لیے کہ عقد کتابت جائز ہی نہیں, جائز ہی نہیں ہے یہ. وَإِن كَاتَبَ عَبْدَيْهِ كِتَابَةً وَاحِدَةً بِأَلْفِ دِرْهَمٍ إِنْ أَدَّيَا عَتَقَا وَإِن عَجَزَا رُدَّا إِلَى الرِّقِينَ. بھئی ایک آدمی کے دو غلام تھے, اس نے دونوں کو ایک ہی عقد کتابت کے ساتھ مکاتب بنا دیا کہ تم دونوں اگر 1000 درہم ادا کر دیتے ہو ایک سال کے اندر تو تم دونوں کیا ہو؟ آزاد ہو. تو کہتے ہیں بھائی دونوں بھائی جب ادا کر دیں گے 1000 درہم ادا کر دیں گے تو دونوں آزاد ہو جائیں گے, اور اگر ادا نہ کر سکے تو دونوں کیا بن جائیں گے؟
اب یہ نہیں ہو سکتا ایک 500 لے آئے کہ آپ نے 1000 کا کہا تھا میرے پہ بھی 500 آتے ہیں دوسرے پہ بھی کیا آتے ہیں 500 نہیں بھائی تمہارے ساتھ کوئی الگ عقد کتابت نہیں ہوا عقد کتابت ایک ہی ہوا ہے پورے 1000 لے آؤ تو تم دونوں کیا ہو آزاد ہو تو جب پورے ادا کریں گے تو دونوں آزاد ہوں گے پورے ادا نہیں کرتے تو دونوں پھر دوبارہ کیا بنا لیے جائیں گے غلام بنا لیے جائیں گے یا دونوں عاجز آ گئے تو بھی غلام بنیں گے تو کہتے ہیں وہ ان کاتب عبدیہ کتابتن واحدتن اگر مکاتب بنایا عبدیہ اصل میں تھا عبدینہ نون اضافت کی وجہ سے کیا ہوا گر گیا اگر مکاتب بنایا اپنے دو غلاموں کو کتابتن واحدتن ایک ہی کتابت کے ساتھ یہ ضروری ہے مولانا اگر الگ الگ بنایا پھر تو دونوں کا الگ حکم ایک ہی کتابت کے ساتھ بھی الف درہم ایک ہزار درہم کے بدلے میں ان ادایا اگر ہم دونوں نے ادا کر دیے عتاقا تو دونوں کیا ہو جائیں گے آزاد ہو جائیں گے وہ ان عجزا اور اگر دونوں عاجز آ گئے ردا تو دونوں واپس لوٹائے جائیں گے الى الرق رقیت کی طرف غلامی کی طرف صورت سمجھ میں آ گئی بھائی وہ ان کا تباہما اعلی ان کل واحد منہما ضامن عن الاخر اجازت الکتابۃ و ایہما ادا عتقا و یرجع علی شریکہ بنصف ما ادا صورت مسئلہ یہ بھائی ایک آقا نے اپنے دو غلاموں کو مکاتب بنایا ایک ہی عقد کتابت کیا لیکن شرط یہ ٹھہرائی کہ دونوں میں سے ہر ایک دوسرے کا ضامن ہے دونوں نے کہا ہم ادائیگی کریں گے دونوں کو لیکن ایک دوسرے کے ضامن بھی ہیں اگر اس نے ادائیگی نہ کی تو میں کروں گا دوسرے نے کہا اگر اس نے ادائیگی نہ کی تو میں ادائیگی کروں گا تو ایک دوسرے کے ضامن بھی بن گئے تو دو غلام ہیں ان دونوں کو کیا کیا ہے مکاتب بنایا ہے اکٹھا اور دونوں ایک دوسرے کے کیا بن گئے ضامن بھی بن گئے تو کہتے ہیں یہ کتابت جائز ہے اور جو بھی ان دونوں میں سے مال ادا کر دے گا دونوں کیا ہو جائیں گے بھائی جو بھی ادائیگی کر دے 1000 درہم مالک کو دینے ہیں بس ایک ہی عقد کتابت ہوا ہے یہ نہیں کہ ایک 500 لا کر دے گا دوسرا بھی 500 لا کر دے گا بلکہ جیسے بھی ادائیگی ہو جائے آقا نے کہا تھا 1000 درہم ادا کرو تو دونوں کیا ہو آزاد ہو جب 1000 کی ادائیگی پائی جائے گی تو دونوں کیا ہو جائیں گے تو جو بھی ادائیگی کر دے لیکن جس نے بھی ادائیگی کر دی وہ اپنی طرف سے صرف ادائیگی کر رہا ہے یا دوسرے کی طرف سے بھی کر رہا ہے دوسرے کی طرف سے اس کی طرف سے ضامن بنا ہوا ہے تو گویا نصف اپنی طرف سے ادا کر رہا ہے اور نصف بطور ضامن کے ادا کر رہا ہے لہذا پھر وہ اس دوسرے پر رجوع کرے گا کہ میں نے تمہاری طرف سے ضمانت دی تھی اور پھر میں نے ادائیگی بھی کر دی اب تم کیا کرو اپنا حصہ مجھے دو تو اس سے نصف وصول کر لے گا 500 یعنی دوسرے سے کیا کر لے گا وصول کر لے گا یہ معنی ہے وَإِن كَاتَبَهُمَا اور اگر ان دونوں کو مکاتب بنایا عَلَىٰ أَنَّ كُلَّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا ضَامِنٌ عَنِ الْآخَرِ ایک شرط پر کہ ان دونوں میں سے ہر ایک ضامن ہے دوسرے کی جانب سے جازت الکتابت تو یہ کتابت جائز ہے وَأَيُّهُمَا أَدَّى عَتَقَا اور ان دونوں میں سے جس نے بھی ادا کر دیا وہ مال عتقا دونوں کیا ہو جائیں گے آزاد ہو جائیں گے ویرجع علی شریکہ بنصف ما ادا اور پھر وہ رجوع کرے گا اپنے شریک پر وہ ادائیگی کرنے والا جو معتق ہے وہ کیا کرے گا رجوع کرے گا اپنے شریک پر بنصف ما ادا اس کے نصف کے بدلے جو اس نے ادا اس کے نصف کے ساتھ رجوع کرے گا جو اس نے ادا کیا ہے وَإِذَا عَتَقَ الْمَوْلَى مُكَاتَبَهُ عَتَقَ بِعْتَاقِهِ صورت یہ بھئی ایک شخص نے اپنے غلام کو مکاتب بنا دیا پھر مکاتب بنایا ہے اس کے کچھ عرصے کے بعد اسے آزاد بھی کر دیا تو اب کیا آزاد ہو جائے گا یہ جو مکاتب ہو چکا ہے کہتے ہیں ہاں بھائی جب آقا آزاد کرے گا کیونکہ آقا کے قبضہ ختم ہوا ہے ملک تو ابھی بھی آقا کی ہے اس کا مملوک ہے تو آقا جب چاہے اس کو کیا کر سکتا ہے آزاد اور جب آزاد ہو جائے گا اور اس پر جو بدل کتابت کا دین ابھی بھی باقی تھا وہ اس سے کیا ہو جائے گا ختم کیونکہ وہ بدل کتابت کس لیے تھا تاکہ وہ اپنے آپ کو آزاد کروا لے اب وہ آزادی تو اسے حاصل ہو گئی لہذا وہ دین اس پر سے کیا ہو جائے گا
آقا نے خود اسے ویسے ہی آزاد کر دیا ہے بھائی. تو یہ معنی ہے تو کہ وَإِذَا آتَقَ الْمَوْلَى مُقَاتَبَهُ اور جب آزاد کر دیا آقا اپنے مقاتب کو آتَقَ بِإِعْتَاقِهِ تو غلام آزاد ہو جائے گا اپنے آقا کے آزاد کرنے کی وجہ سے. وَسَقَطَ عَنْهُ مَالُ الْكِتَابَتِ اور اس سے وہ مال کتابت بھی ساقط ہو جائے گا. وَإِذَا مَاتَ مَوْلَى الْمُقَاتَبِ صورت یہ بھائی آقا کا انتقال ہو گیا, مکاتب بنایا ایک غلام کو اور آقا کا انتقال ہو گیا تو کیا عقد کتابت ختم ہو جائے گا؟ کہتے ہیں نہیں, عقد کتابت ختم نہیں ہوگا بلکہ غلام سے اس مکاتب سے کہا جائے گا اب قسطیں کس کو ادا کرو؟ وارثوں کو ادا کرو. جو جب ان کو ادا کر لے گا تو آزاد ہو جائے گا. وَإِذَا مَاتَ الْمَوْلَى الْمُكَاتَبِ وَإِذَا مَاتَ مَوْلَى الْمُكَاتَبِ اور جب مر جائے مکاتب کا آقا لَمْ تَنْفَسِخِ الْكِتَابَتُ تو کتابت فسخ نہیں ہوتی. وَقِيلَ لَهُ اور اسے کہا جائے گا اَدِّ الْمَالَ إِلَى وَرَثَةِ الْمَوْلَى عَلَى نُجُومِهِ کہ مال ادا کرو آقا کے ورثہ کو عَلَى نُجُومِهِ اس کی قسطوں پر, یعنی قسطوں کے مطابق کیا کرتے رہو, ورثہ کو مال ادا کرتے رہو. فَإِنْ أَعْتَقَهُ أَحَدُ الْوَرَثَةِ لَمْ يَنْفُذْ عِتْقُهُ وَإِنْ أَعْتَقُوهُ جَمِيعًا عَتَقَ. بھئی یاد رکھیے, ایک شخص نے اپنے غلام کو مکاتب بنایا تھا, پھر مالک کا انتقال ہو گیا, آپ غلام جو ہے کیا عقد کتابت ختم ہوا یا وارثوں کو قسطیں ادا کرے گا؟ ورثہ کو قسطیں ادا کرے گا. ان ورثہ میں سے جن کو وہ قسطیں ادا کر رہا ہے ان میں سے کچھ نے اس کو معاف کر دیا, آزاد کر دیا. کیا کیا؟ کہ جاؤ بھائی ہماری طرف سے تم آزاد ہو. کہتے ہیں آزاد نہیں ہوگا, لیکن اگر سارے آزاد کریں گے تو وہ کیا ہو جائے گا؟ آزاد ہو جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں بھائی فَإِنْ أَعْتَقَهُ أَحَدُ الْوَرَثَةِ اگر آزاد کر دیے اسے وارثوں میں سے کسی ایک نے, لَمْ يَنْفُذْ عِتْقُهُ تو اس کی آزادی نافذ نہیں ہوگی. وَإِنْ أَعْتَقُوهُ جَمِيعًا اور اگر ان سب نے اسے آزاد کیا, عَتَقَ تو غلام کیا ہو جائے گا؟ آزاد ہو جائے گا. وَسَقَطَ عَنْهُ مَالُ الْكِتَابَتِ اور اسے مال کتابت کیا ہو جائے گا؟ ساقط ہو جائے گا. مسئلہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ وَإِذَا كَاتَبَ الْمَوْلَى أُمَّ وَلَدِهِ جَازَ فَإِنْ مَاتَ الْمَوْلَى سَقَطَ عَنْهَا مَالُ الْكِتَابَةِ. صورت مسئلہ یہ بھائی, ایک شخص کی ایک باندی ہے, اس باندی سے ایک بچہ پیدا ہوا ہے اور اس شخص نے اقرار کر لیا یہ میرا بچہ ہے, یہ باندی اس کی کیا بن گئی؟ ام ولد. اب اس ام ولد نے اس شخص کے مرنے کے بعد آزاد ہونا ہے, اس ام ولد کو یہ شخص مکاتبہ بھی بنا دیتا ہے, عقد کتابت بھی کر لیتا ہے, تو کیا عقد کتابت کر سکتا ہے؟ کہتے ہیں ہاں بھائی عقد کتابت کر سکتا ہے, اور پھر یہ مکاتبہ بھی ہوگی اور ام ولد بھی اس کی ہوگی. ام ولد ہونے کے اعتبار سے اس شخص کے مرنے کے بعد آزاد ہوگی, اور مکاتبہ ہونے کے اعتبار سے زندگی میں بھی آزاد ہو سکتی ہے اگر مال کی ادائیگی کر دے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں وَإِذَا كَاتَبَ الْمَوْلَى أُمَّ وَلَدِهِ جَازَ اور جب مکاتبہ بنایا آقا نے اپنی ام ولد کو تو یہ کیا ہے؟ جائز ہے. فَإِن مَاتَ الْمَوْلَى سَقَطَ عَنْهَا. اچھا بھائی یہ اب مکاتبہ بھی ہے, ام ولد بھی ہے, کسی دوران آقا کا انتقال ہو گیا. کہتے ہیں بھائی آقا کا انتقال ہوتے ہی یہ ام ولد ہونے کی حیثیت سے آزاد ہو گئے, لہذا اب اس پر جو بدل کتابت کے اعتبار سے مال باقی تھا وہ سارا مال کیا ہو جائے گا؟ ساقط ہو جائے گا بھائی. کہتے ہیں فَإِن مَاتَ الْمَوْلَى سَقَطَ عَنْهَا مَالُ الْكِتَابَةِ پس اگر آقا مر گیا تو اس باندی سے ساقط ہو جائے گا مال کتابت, کیونکہ وہ آزاد ہو گئی ہے ام ولد ہونے کی وجہ سے.
وَإِن وَلَدَتْ مُكَاتَبَتُهُ مِنْهُ فَهِيَ بِالْخِيَارِ إِن شَاءَتْ مَضَتْ عَلَى الْكِتَابَةِ وَإِن شَاءَتْ عَجَّزَتْ نَفْسَهَا وَصَارَتْ أُمَّ وَلَدٍ لَهُ. ایک شخص نے اپنی باندی کو مکاتبہ بنا دیا. بھائی کیا کیا اس نے؟ اپنی باندی کو مکاتبہ بنا دیا. اور جب مکاتبہ بنا دیا تو اب آپ جانتے ہیں آقا کے لیے اس کے ساتھ صحبت کرنا جائز نہیں, لیکن آقا نے اس کے ساتھ صحبت کر لی اور اس سے ایک بچہ پیدا ہوا, اور اس سے ایک بچہ آقا کا پیدا ہوا, آقا نے اس کا اقرار کر لیا. بھائی تو آپ یاد رکھیے, اس باندی کو اختیار ہے, چاہے تو اپنے عقد کتابت پر چلتی رہے اور مال ادا کر کے اپنے آپ کو آقا سے کیا کروا لے؟ آزاد کروا لے. کیا کروا لے؟ آزاد کروا لے. اور یاد رکھیے, چونکہ مکاتبہ کے ساتھ صحبت جائز نہیں تھی لیکن آقا نے کر لی ہے, اب یہاں حد نہیں آئے گی, کیونکہ بہرحال آقا کی مملوکہ تو وہ ہے. تو آقا کہتا ہے میں تو سمجھا تھا میرے لیے اس کے ساتھ صحبت کرنا جائز ہے, تو یہ وطی بھی شبہ ہوئی, اور وطی بھی شبہ کے اندر کیا آیا کرتا ہے؟ عقر آتا ہے. تو یہاں بھی عقر آئے گا, اور آقا کو کس کو دینا پڑے گا عقر؟ اس باندی کو دینا پڑے گا. بھائی عقر, بھائی سمجھ میں آیا؟ بھائی عقر دینا پڑے گا. تو اب اس باندی کو اختیار ہے, چاہے تو اس عقد کتابت پر چلتی رہے اور مال ادا کر کے اپنے آپ کو آقا سے زندگی ہی میں آزاد کروا لے, اور اگر یہ عقد کتابت پر چلتی رہی تو اس صورت میں یہ آقا سے عقر بھی لے سکتی ہے کہ عقر حوالے کرو. سمجھ میں آیا؟ اور چاہے تو اپنے آپ کو عاجز قرار دے دے, اور جب عاجز قرار دے دے گی عقد کتابت ختم ہو جائے گا, اور جب عقد کتابت ختم ہو جائے گا تو آقا کی کیا بن جائے گی؟ ام ولد بن جائے گی. بھائی تو کہتے ہیں وَإِن وَلَدَتْ مُكَاتَبَتُهُ مِنْهُ, اگر جنم دیا اس آقا کی مکاتبہ نے اپنے آقا سے, فَهِيَ بِالْخِيَارِ, تو اس مکاتبہ کو اختیار ہے, ان شاءت مضت علی الکتابتی, چاہے تو وہ عقد کتابت پر چلتی رہے. اور میں نے بتایا اس صورت میں پھر آقا سے کیا لے سکتی ہے؟ عقر لے سکتی ہے. وَإِن شَاءَتْ عَجَّزَتْ نَفْسَهَا, اور چاہے تو اپنے آپ کو عاجز قرار دے دے, وَصَارَتْ أُمَّ وَلَدٍ لَهُ, اور آقا کی کیا ہو جائے؟ ام ولد ہو جائے. چلو بس کریں, بس بھائی. ھذا هو المرام, اللہ عالم بحقیقت الکلام.